member EI Lahore, professional accountant affiliate, member PIFA, LLB, BA USA. Now I would like to invite Mr. Anthony William to start the today's session. Please. Thank you. Thank you, Sir. Welcome all the participants. My name is Anthony Williams, and I will be giving this presentation on a very interesting topic. Interesting because it is something that is transforming. और जो चीज़ भी वक्त को या वक्त के धारे को बदल सकती है, वो बड़ी अहमियत रखती है. And we have to play a we are playing as accountants, chartered accountants, as public accountants. We have a very critical role in this coming transformation. So I'll start the presentation, and the first thing that you see on your screen is a photo of Steve Jobs. और जैसे मैं आपसे बात कर रहा था कि अगर एक शख्स जो आपके पेरेंट्स और मेरी फ्रेंड्स और अच्छे मेंटर्स के बाद आपकी लाइफ में इन्फ्लुएंशियल रहे हैं, तो वो ये रहे हैं, और इनकी लाइफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट ये रही है कि इन्होंने टेक्नोलॉजी को डेमोक्रेटाइज किया है. और डेमोक्रेटाइज का मतलब ये है कि इन्होंने अपनी लाइफ टाइम में जो है ऐसे काम किए जिसकी वजह से आपको और हम सबको जो है कहते हैं ये टेक्नोलॉजी से मैक्सिमम फायदा उठाने का मौका मिला. और अब हम इसको जो है कहते हैं टैक्सेशन के कॉन्सेप्ट में और कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे. टॉपिक है टैक्सेशन ऑफ स्टार्टअप्स इन पाकिस्तान, और मैंने डिलिबरेटली यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट करके लिखा टैक्सेशन ऑफ टेक स्टार्टअप्स इन पाकिस्तान. तो स्टार्टअप्स क्या है उस पर हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ आप सब लोग बैठे हैं तो एक वर्ड इनकम टैक्स लॉ में बहुत ज़्यादा यूज होता है, या ज़्यादा इस तरह यूज होता है कि उसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है, और वो वर्ड है सेटअप. तो जब मैं वर्ड यूज करता हूँ सेटअप, तो आपके ज़हन में कोई टैक्स के हवाले से कोई बात आती, कोई चीज आपको या ज़हन में आए? जी, बिल्कुल इंडस्ट्रियल सेटअप. तो बेसिकली एग्जेम्पशंस जो हैं बहुत सारी जो इंडस्ट्री को मिली हुई है इनकम टैक्स लॉ में सेकंड शेड्यूल में, तो ये वर्ड जो है सेटअप का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और जनरली एक पॉजिटिव वर्ड है. तो इसी तरह स्टार्टअप्स को आज हम देखेंगे कि स्टार्टअप्स के हवाले से क्या है. आज का प्लान कुछ ऐसे है कि बेसिकली हम फर्स्ट 30 मिनट्स जो अभी चल रहे हैं उस पर हम बात करेंगे कि बेसिकली इनकम टैक्स लॉ, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 जो है वो फाइनेंस एक्ट 2017 जो अभी आया है, उससे पहले जो है टेक्नोलॉजी के हवाले से क्या बात कर रहा था, और अब जब फाइनेंस एक्ट आया है तो वो बात क्या कर रहा है. उसमें हम स्टार्टअप्स के बारे में बात करेंगे, टेक्नोलॉजी स्टार्टअप के हवाले से बात करेंगे, और पाकिस्तानी टेक स्टार्टअप्स के इकोसिस्टम की बात करेंगे. ये फैंसी सा वर्ड है, लेकिन बेसिकली इंडस्ट्री की बात है, क्योंकि जब आप अपनी इंडस्ट्री से आ रहे हैं, चाहे टेलीकॉम है, टेक्सटाइल है, हो सकता है लॉजिस्टिक्स हो, तो किसी भी इंडस्ट्री के अंदर मुख्तलिफ प्लेयर्स होते हैं. वो लोग जो मैन्युफैक्चर करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर, लॉजिस्टिक्स, सप्लाई, कॉमर्स, बैंक्स. तो हम बात करेंगे कि ये जो नया टेक्नोलॉजी सेटअप है इसके हवाले से जो है इंडस्ट्री को, और फिर जो है अगले 30 मिनट से जो सेशन है उसमें हम बात करेंगे ये जो नई चेंज आई है. वो बुकलेट आपको दी गई है, आई होप कि आप सबके पास बुकलेट है जिसके अंदर जो रेलेवेंट सेक्शंस हैं, डेफिनेशंस हैं, और फिर लास्ट तो हमारा सेशन है 45 मिनट्स का. उसमें बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें, कुछ आपके क्वेश्चन होंगे, कुछ मेरे क्वेश्चन हैं, कुछ डिस्कशन है. स्टार्टअप्स की जब हम बात करते हैं और टेक्नोलॉजी की जब हम बात करते हैं, टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स की बात करते हैं, इंटरनेट की बात करते हैं, वेब की बात करते हैं, तो ये वो नाम है जो आप सबको इस स्लाइड पर आप ये देख रहे हैं कि 10 सेकंड में ये कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, लाइट मेजर कर रहे हैं, प्रॉफिट कितना कमा रहे हैं, लाइट
कौन है आपके लिहाज में? ये गेम्स जो कोई खेलता हो या किसी के घर में गेम्स को बड़ा शौक खेलता है, ये जी एक्सबॉक्स। तो बेसिकली आप यहाँ देख रहे हैं कि 10 सेकंड में ये कंपनी जो है कितना रेवेन्यू कमा रही है। और हम गूगल की बात कर लेते हैं ब्रीफली कि आपके वीडियो राइट टॉप पे गूगल जो है $17,610 एवरी 10 सेकंड्स जो है कमा रहा है। गूगल कैसे कमाता है? उसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, स्टोरेज के प्रोडक्ट्स हैं, उसके आप होस्टिंग सर्विसेज देते हैं, और उसमें से 4,000 रुपीज जो है 4,090 उनका प्रॉफिट है। तो आप अपने जहन में लाएं कि पाकिस्तान में या दुनिया में जो है कभी आपने सुना है कि कोई कंपनी इतना फास्ट हर 10 सेकंड में इतना कमाए? तो बिल्कुल हो सकता है, लेकिन टेक्नोलॉजी कंपनीज का कमाल ये है कि मिनिमम कैपिटल के साथ, एक चीज जो स्लाइड के ऊपर नजर नहीं आ रही लेकिन आपने एनालाइज कर लिया है अकाउंटेंट्स के मिनिमम कैपिटल के साथ वो ये प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो यही प्रॉफिट कमाने के लिए मेरे शायद नेशनल बैंक को या नेस्ले को जितना कैपिटल लगाना हो, गूगल ने उससे कम कैपिटल लगाया है और उतना प्रॉफिट है। दूसरी बात जो है वो ये है कि जो प्रॉफिट कमाने की स्पीड है इन कंपनीज की, टेक्नोलॉजी कंपनीज होने की वजह से इन्होंने ये स्पीड, क्या देखना, स्टार्टअप का एक सिंपल मतलब ये होता है कि कोई शख्स की अगर एक दुकान लगाए या कोई छोटी फैक्ट्री लगाए तो वो भी स्टार्टअप है। स्टार्टअप क्यों है? क्योंकि अभी उसके कस्टमर्स बनने, उसके सप्लायर्स के साथ रिलेशन बेहतर होने हैं, उसके जो है रिजर्व्स बनने हैं वगैरह वगैरह, तो टाइम लगेगा। तो आप खुद सोचें कि किसी भी इंडस्ट्री में अगर आप लगाते हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो कितना टाइम आपको लग जाएगा अच्छा प्रॉफिट कमाने? अपनी अपनी इंडस्ट्री में क्या करना, एक एवरेज टाइम कितना लग जाएगा? 3 to 5 years का जो है एक होराइजन है जो आप कह सकते हैं कि उसमें। तो इन कंपनीज ने ये रेवेन्यूज ये 2016 की फिगर है, तो कहने का मतलब है ये उन्होंने 5 सालों में गूगल ने इतना रेवेन्यू कमाया कि एवरी 10 सेकंड जो है वो इस तरह कमा रहा है जैसे बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल जैसे नेस्ले है, यूनिलीवर है, जिनको 200 साल 100 साल लगे कमाने में। तो टेक्नोलॉजी कंपनीज में सबसे ज्यादा अट्रैक्शन क्या कोई टेक्नोलॉजी है जो आपकी कंपनीज है, याहू है, लिंक्डइन है, आप लोग ये सर्विसेज यूज करते हैं? लिंक्डइन पर आपकी प्रोफाइल है, ठीक है। फेसबुक पे तो डेफिनेटली सबकी होगी। उसके अलावा ट्विटर आप में से कितने लोग यूज करते हैं? आप यूज करते हैं, सही। ट्विटर भी एक अच्छी चीज है। अभी यहाँ पर थोड़ी देर पहले बात हो रही कि एज ए प्रोफेशनल आप अपने आप को अगर ब्रांड करना चाहते हैं, अगर आप अपनी कंपनी से हट के अपनी एक पहचान बनाना चाहते हैं, तो जरूरी है कि आप सोशल मीडिया को यूज उस तरह करें। और ट्विटर पर अगर आप फॉर एग्जाम्पल एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री में हैं और आप कोई अच्छी न्यूज या डेटा या इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, तो ट्विटर पे आपको उस तरह के लोग फॉलो करेंगे। इसी तरह लिंक्डइन पे आपकी प्रोफाइल देख के आपको साथ मुख्तलिफ लोग इंटरेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक चूंकि जरा सोशल है और इनफॉर्मल है, वो उसके अपने फायदे हैं। तो ये सारी कंपनीज हैं जो टेक्नोलॉजी कंपनीज स्टैब्लिश हो चुकी हैं। और लास्ट वाली नेटफ्लिक्स, ऐसा नेटफ्लिक्स इत्तेफाक हुआ आपका, वो भी शुरू देखने का नेटफ्लिक्स का, इसका पाकिस्तानी वर्जन भी आ गया, उसका नाम है आईफ्लिक्स। आईफ्लिक्स और टेक्नोलॉजी कंपनी में भी होता है कि उसकी कॉपी जल्दी हो सकती है। तो पाकिस्तान में आईफ्लिक्स के नाम से पाकिस्तानी कंपनी और बीटीसीएल के साथ उन्होंने पार्टनरशिप कर ली है। तो आप 300 रुपीज देके मूवीज का अगर आपके शौक है तो आप अच्छी तरह मूवी देख सकते हैं, सिनेमा चाहे वगैरह वगैरह। आगे चलते हैं। बेसिकली सबसे पहले स्टार्टअप क्या होता है, इस वक्त हम इनकम टैक्स की बात नहीं करेंगे, पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट की बात नहीं करें। शुरू में मैंने स्टीव जॉब्स का जिक्र किया था, एक और प्रोफेसर है स्टैनफोर्ड के, उनका नाम है स्टीव ब्लैंक। और उनको समझा जाता है कि दुनिया में उनको एक्सपर्ट समझा जाता है स्टार्टअप्स, क्योंकि जब ये फिनोमेना शुरू हुआ, लोगों ने जैसे एप्पल कंपनी है, कोई भी कंपनी है, उन्होंने फिनोमेना शुरू किया और जो कहते हैं कंपनीज
گوگل بنا ہو تو لوگ سوچ رہے تھے کہ اسٹارٹ اپ کیا ہے. صرف آپ ہی سوچ رہے, ساری دنیا سوچ رہی تھی کہ اسٹارٹ اپ کیا ہے. تو انہوں نے ڈیفائن کیا کہ اسٹارٹ اپ از این آرگنائزیشن. اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر آپریشن بھی ہوتی ہے, مارکیٹنگ بھی ہوتی ہے, R&D بھی ہوتی ہے. تو آرگنائزیشن ہے جو ایک سرٹن پروڈکٹ سروس بنانے کے لیے ہے. فارم ٹو سرچ فار اے ریپیٹیبل اینڈ اسکیلیبل بزنس ماڈل. ٹھیک ہے, بٹ سب خیال سے گرنا ہے. جی اچھا, اب جو ہے سرچ فار ریپیٹیبل اینڈ اسکیلیبل بزنس ماڈل, یہ سارا میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ ایکسپلین کرتا ہوں. لیکن اس ڈیفینیشن کو دیکھ کے, یہ ایکسٹینڈیڈ ڈیفینیشن ہے دنیا میں اسٹارٹ اپس کی. آپ کے ذہن کیا ہے, آپ کا ذہن کیا سوچ رہا ہے؟ میں نے کچھ ورڈز بھی انڈر لائن کیے ہیں آسانی کے لیے. تو بیسیکلی 2 ورڈز انڈر لائن پوچھیں. جنرلی تو سر ایک دم یہی آتا ہے کہ اسٹارٹ اپ انیشیل اسٹیج آف اینی سیٹ اپ اینی بزنس. ہاں بالکل, لیکن یہاں پہ کچھ اسپیسیفک بات ہو رہی ہے جو ایک عام بزنس کے لیے بھی ہو سکتی ہے. یہ جو ڈیفینیشن ہے یہ ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپ کے حوالے سے. اب آرگنائزیشن کو میں نے ڈیفائن کر دیا. آپ اپنے بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ کا بزنس کیسا ہے, یعنی جس طرح آپ جاب کر رہے ہیں آپ کا بزنس کیسا ہے. اگر آپ اپنے ہینڈ آؤٹ میں سیکنڈ پیج دیکھیں, پہلا پیج پر ایڈورٹائزمنٹ کا ہے, سیکنڈ پیج ہے بزنس ماڈل. ایک ڈائگرام بنی. اب وہ میرا ہے کہ میں کہا تھا کہ بیسٹ کو جو شروع میں آئے تھے کہ میں 2001 سے 2010 تک میں بہت جگہوں پر پڑھاتا رہا, پیٹ وغیرہ میں, اور میں لفظ رسی میں بھی رہا. پہلے پڑھانے کا, یہ پرانی بات کر رہی ہے, صرف 7 سال پرانی بات, 2010 تک میں نے پڑھایا. اس کے بعد پھر میں انڈسٹری میں تھا. تو پہلے پڑھانے کا بڑا فرق ہوتا تھا, بڑا ساری باتیں. اب ہر چیز گرافیکل ہوگی. آپ دیکھیں پریزنٹیشن میں بھی ابھی کوئی لفظ نہیں آئے. تو بیسیکلی آپ کے ذہن میں ایک نقشہ بنانا ہے, جس نقشے کو پھر آپ یوز کریں گے آج کے ٹاپک کے لیے بھی پتہ ہے. تو بیسیکلی یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک بزنس ماڈل ہے. یعنی کہ اسٹیو بلینک جو اسٹینفورڈ کے پروفیسر ہیں, جن کی ڈیفینیشن آپ دیکھ رہے ہیں, ان کے اسٹوڈنٹ تھے سوئٹزرلینڈ کے, انہوں نے دنیا میں یہ ماڈل دیا کہ کوئی بھی بزنس شروع کرنا ہو تو یہ چیزیں آپ کو ضروری ہوں. تو یہ کیا چیزیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. بالکل آپ سینٹر میں دیکھیں, سینٹر سے اسٹارٹ کریں گے. سینٹر میں لکھا ہے ویلیو پروپوزیشن. ویلیو پروپوزیشن وہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے بزنس شروع کرنے کے لیے, لیکن یاد رکھیں ہم ٹیکنالوجی بزنس کی بات کر رہے ہیں, بزنس شروع کرنے کے لیے آپ کے پاس ویلیو پروپوزیشن ہونی چاہیے. یعنی کسٹمر کو آپ نے کیا گفٹ دینا ہے, جس کی کیا سروس یا پروڈکٹ دینا ہے, یہ جو ہے نا ضروری ڈیفائن ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کے یہاں میں اسٹور کھول لوں گا یا میں ویب سائٹ بنا لوں گا پھر دیکھی جائے گی کہ کسٹمر کو کیا ہے. سب سے پہلے آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے کسٹمر کو کیا ویلیو دینی, کیا گڈس اینڈ سروسز جس سے اس کی لائف آسان. بعد میں جب آپ اس کو بعد میں دیکھیں گے تو اس میں ایگزامپلس بھی ہوتی. پھر اس کے جو ہے اگر یہ سینٹر میں ہے تو اس کے رائٹ سائڈ پر جو ہے کسٹمر کے حوالے سے چیزیں لکھی کہ کسٹمر کو آپ اس چینل سے انٹریکٹ کریں گے. کسٹمر سیگمنٹس کون کون سے ہوگا, ہر ایک کو تو آپ پروڈکٹ نہیں دیں گے نا, ایج وائز ہوگا ڈفرینس, میل فیمیل کا ڈفرینس ہوگا, ٹیکنالوجی وائز ڈفرینس ہوگا, وہ آپ نے کرنا ہے. اور نیچے جو ہے ہمارے مطلب کی چیز آ رہی ہے کہ اس سے ریونیو کیا جنریٹ ہوگا. اسی طرح جب آپ یہ تو دیں گے, لیکن اس پروڈکٹ اینڈ سروس کو دینے کے لیے لیفٹ سائڈ پر آپ کو وہ لوگ نظر آ رہے ہیں کہ آپ کی ایکٹیویٹیز کیا ہوں, آپ کیا کام کریں. تو آپ مجھے بتا دیں کہ آپ نے اس سے پہلے والی سلائڈ دیکھی, گوگل کے حوالے سے, ٹویٹر کے حوالے سے, فیس بک کے حوالے سے, کس کے حوالے سے ایگزامپل زیادہ مزیدار ہو, کون سی گوگل کے لیے نہیں, کیونکہ وہ سب سے زیادہ. گوگل کی ویلیو پروپوزیشن کیا ہے, گوگل کے بہت سارے پروڈکٹس, ہم صرف ایک پروڈکٹ کی بات کرتے ہیں. گوگل کی ویلیو پروپوزیشن یہ ہے کہ اس نے دنیا کی نالج کو آرگنائز کر کے آپ کو اویلیبل کیا. یہ اس کا پروڈکٹ اور سروس ہے, یہ اس کی ویلیو پروپوزیشن ہے. انٹرسٹنگ ہے, ویلیوبل ہے. کہ دنیا میں ہر وہ چیز جو آپ نہیں یا پیسے دے کے جان سکتے تھے, یا یہ بات نہیں کرتے آپ جان نہیں سکتے تھے, اس میں آپ کو ایکسیسیبل کر دی. یہ اس کی ویلیو پروپوزیشن ہوگی. اس کا چینل کیا ہے, چینل کیا ہے جس سے وہ آپ سے رابطہ کرتا ہے. ویب سائٹ ہے, ایپ ہے, جو ہے موبائل ہے, ٹھیک ہے. یہ مختلف چیزیں ہیں جس کے تھرو آپ سے کہتا ہے. کسٹمر سیگمنٹس آپ کا
क्या ख्याल है, गूगल किसको कैटर करता है? ऑल कंज्यूमर को, लेकिन हर कंज्यूमर में एक कॉमन बात है, जो भी कुछ सीखना चाह रहा है, किसी नॉलेज की, इंफॉर्मेशन की तलाश में, वो उसको कैटर करता है। ठीक है, दुनिया में इस तक 7 बिलियन में से तकरीबन 3 बिलियन लोग इंटरनेट यूज करते हैं, तो अभी भी 3 से 4 बिलियन लोग जो है ना नॉलेज हासिल नहीं कर सकते, गूगल तक एक्सेस नहीं कर सकते, उसके लिए वो कोशिश। उसके अलावा इस साइड पर आ जाए, गूगल को क्या चाहिए, उसकी की एक्टिविटीज क्या होंगी? गूगल की एक्टिविटीज आपके ख्याल से क्या है? उसके लिए उन्होंने बनाया एल्गोरिथम और उसको कर दिया उन्होंने पेटेंट, और वो पेटेंट दुनिया का सबसे महंगा पेटेंट है, क्योंकि वो दुनिया की सबसे महंगी तरीन गूगल जो कंपनी है उसके पीछे वो पेटेंट है, वो असूल है कि वो कैसे सर्च करता है, उसको कैसे पता चल जाता है कि आपको ये इंफॉर्मेशन चाहिए और आपको पसंद आए, वो एल्गोरिथम है जो बनाता है। तो ये उसकी की एक्टिविटीज हैं और उसके पार्टनर्स हैं, फिर मुख्तलिफ कंपनीज हैं जिनके साथ उनका ताल्लुक है, और इस सारे में आपने एज ए प्रोफेशनल अकाउंटेंट आपका समझने का मकसद क्या होगा? आप उसकी कॉस्ट समझना चाहेंगे कि उसकी क्या क्या कॉस्ट हो और उसकी जो है क्या क्या रेवेन्यू स्ट्रीम हो। तो कुछ आपने कभी सोचा इस बात के जवाब? तो मैं दे देता हूँ कि रेवेन्यू कैसे गूगल जनरेट करता है? सर्च से रेवेन्यू कैसे जनरेट करता है? स्पॉन्सर्ड सजेशंस देना होता है। स्पॉन्सर्ड सजेशंस जो हैं, यानी कि वो बिजनेसेस जिन, जब आप कोई चीज पिज्जा या डेंटिस्ट सर्च करते हैं तो एक तो उससे रिलेटेड ऑर्गेनिक सर्च रिजल्ट आ जाता है, लेकिन साथ ही एड्स आते हैं टेक्स्ट की फॉर्म में, और वो आपके लोकलाइज्ड होते हैं, आपके लोकल बिजनेस में है ना के हवाले से वो ऐड होते हैं और वो उनसे पैसे लेते हैं और वो उनका रेवेन्यू है। यूट्यूब हम सारे यूज करते हैं, तो यूट्यूब के अंदर तो अब ऐसा हो गया कि कुछ दरमियान में एकदम से ऐड आ जाता है, ठीक है ना, कि चाहे वो लक्स साबुन का ऐड है या किसी प्रोग्राम का ऐड है, तो बीच में आ जाता है। तो इन कंक्लूडिंग स्टार्टअप कौन है? स्टार्टअप एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऐसी टीम है, यानी कि 2-4 टेक्नोलॉजी वाले हो गए, बीच में एक मेरी तरह आपकी तरह बिजनेस वाला हो गया, एक मार्केटिंग वाला हो गया, हम 6 लोग मिलकर क्या ढूंढ रहे हैं? आंसर आपके सामने, बिजनेस मॉडल ढूंढ। तो स्टार्टअप उस वक्त तक टेक्नोलॉजी स्टार्टअप रहेगा जब तक उसको पैसे कमाने का तरीका नहीं मिलता। तो गूगल जब बना था 1997 में, तो 2003 तक वो कोई पैसे नहीं कमाते। 2003 में जब उन्होंने सर्च के साथ एड्स डालना शुरू हुए तो उस वक्त से वो कमा रहे हैं, और अब वो 650 बिलियन उनकी बैलेंस शीट है, उनकी नेटवर्क इतनी है, और रेवेन्यूज उनके कई बिलियंस में। यानी मतलब सारी अकाउंटिंग की बातें हैं, हमारे से रिलेटेड बातें, लेकिन इन टेक्नोलॉजी कंपनीज को आपने ये समझना है कि बेसिकली ये एक इंडस्ट्री की तरह नहीं, जैसे एक आप लगाते हैं मैन्युफैक्चरिंग यूनिट घी का, या आप एक शॉप ओपन करते हैं सुपर स्टोर, उसका बिजनेस मॉडल डिफाइन हो चुका है। जब आप बिजनेस शुरू करेंगे या अपनी प्रैक्टिस शुरू करेंगे, सपोज करें आप कहते हैं अपनी टैक्स प्रैक्टिस करता हूँ, तो आप क्या करेंगे? 2-4 लोगों से मशवरा करेंगे, सीनियर से, जिन्होंने उसका बिजनेस मॉडल डिफाइंड होगा। ये आपके कस्टमर्स हैं, ये प्रोफेशनल्स हैं, ये कंपनीज हैं, ये आपके कस्टमर हैं, इनको आप टैक्स रिटर्न का फाइल की सर्विस देंगे। वो बिजनेस मॉडल टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स में डिफाइंड नहीं है। जो बंदा वेबसाइट खोलता है, वेबसाइट बनाता है, ठीक है, एक वेबसाइट है techjuice.com.in, किसी ने नाम सुना? techjuice.com.in। कुछ स्टूडेंट्स हैं और अब तो वो 4-5 साल से उन्होंने एक वेबसाइट बनाई है। जब आप techjuice.com.in पे जाते हैं तो आपको लेटेस्ट स्टार्टअप्स के बारे में पाकिस्तान में, लेटेस्ट जो मोबाइल फोन्स हैं उनके बारे में, और इसी तरह वो और सेगमेंट्स ऐड करें, वो जो है इंफॉर्मेशन आपको वहाँ मिलती है। अभी तक वो रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाते, तो अब क्या कर रहे हैं? वो इन सर्च है, एक बिजनेस मॉडल बन रहा है, इंफॉर्मेशन तो हम दे रहे हैं, लेकिन उससे पैसे कैसे कमाएं? तो यहाँ पर आप एज ए प्रोफेशनल, एज ए फाइनेंस अकाउंट्स प्रोफेशनल, आप स्टार्टअप्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो लेकिन पैसों के मामला हमें पता है तो लोग पैसे कैसे कमाते हैं, हम आपको बता सकते हैं। तो ये डेफिनेशन है।
اچھا جی، اس کو کائنڈلی جو ہے نا پڑھنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ یہ نہ ہو کہ آپ کا جو ہے وہ آنکھوں کا آئی سائٹ جو ہے وہ تھوڑا پلس مائنس، اس کو آپ بالکل نہ پڑھیں۔ اور معذرت اس لیے کیونکہ یہ ضروری تھی فوٹو، اور اس کا پرنٹ وہ پھر آپ کو یہ واٹس ایپ دے دیں گے، ای میل کر دیں گے پریزنٹیشن کو، آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ کسی بھی اسٹارٹ اپ کو کسی بھی انڈسٹری کو شروع ہونے میں ٹائم لگتا ہے، اور فیکٹرز ہوتے ہیں جس وجہ سے جو ہے کہتے ہیں وہ انڈسٹری جو ہے نا چل پاتی ہے۔ تو پاکستان میں اگر ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس میں چلنا ہے تو فی الحال اس کے اندر میں کچھ چیزیں آپ کو بتاؤں گا جو اس وقت پریکٹیکلی بزنس کی صورت میں چل رہی ہیں، اور جو یہ کہتے ہیں ان کی وجہ سے امید کر سکتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس جو ہے نا آگے کی طرف بڑھے گی، اور آپ کے ہو سکتا ہے بھائی اگر گرلز یا بچے جو ہے نا فیوچر میں جاب نہ کریں بلکہ اپنا اسٹارٹ اپ شروع کریں، اور میں بھی شاید پھر آپ کو ریٹائرمنٹ آپ جلدی لے لیں اور آپ بھی انجوائے کریں اگر وہ سکسیسفل ہو۔ تو یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں لکھا ہے گورنمنٹ، تو گورنمنٹ ایک ایجنٹ ہے اس پورے ایکو سسٹم میں جو اسٹارٹ اپس کو انکریج کر سکے، کیونکہ خود سے یہ کوئی بھی انڈسٹری نہیں چلتی، اس میں ڈفرینٹ ایجنٹس کا۔ تو گورنمنٹ کے حوالے سے آج کے ہمارے یعنی کہ ہم جب ٹیکسیشن کی بات کریں تو ہم کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کیا بینیفٹ دے رہا ہے اس کو اسٹارٹ اپ، ٹھیک ہے۔ اسٹارٹ اپ آپ سمجھ گئے کہ بیسیکلی کچھ لوگ مل کے اور کوئی ٹیکنالوجی لے کے، چاہے وہ ویب سائٹ ہے یا کوئی موبائل ایپ ہے، اس کو لے کے وہ ایک پروڈکٹ اینڈ سروس شروع کر رہے ہیں۔ آیا اس سے پیسے کماتے نہیں کماتے وہ جو ہے ایک الگ بات ہے، لیکن کہنے کا مطلب ہے اس ایگزسٹنگ اس میں سرائیں ایگزسٹنگ سسٹم میں کون کون سے پلیئرز ہیں۔ تو ایک تو گورنمنٹ ہے جس میں ہم بات کریں گے، ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ہے یہاں لکھا ہے کو ورکنگ اسپیس۔ آپ آفس میں گئے ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں اور ایک ہی کمپنی میں مختلف لوگ کام کرتے ہیں، لیکن کبھی آپ کسی ایسی جگہ پہ گئے ہیں جہاں ایک ٹیبل پہ تو ایک کمپنی بیٹھی ہے، دوسری ٹیبل پہ دوسری کمپنی بیٹھی ہے، تیسری ٹیبل پہ ایک اور ٹیم بیٹھی ہے، چوتھی ٹیبل پہ تو کو ورکنگ اسپیسز اس طرح ہیں کہ سپوز کریں کہ کچھ اسٹوڈنٹس ہیں کمپیوٹر سائنس کے، انہوں نے کہا کہ جی ہم ایک روبوٹک آرم بنائیں، یہ بھی ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپ ہے۔ تو اس کے لیے جب وہ اپنا کام شروع کر رہے ہیں تو ان کے پاس اتنے پیسے نہیں کہ وہ اوور ہیڈس کے خرچے کریں، زیادہ سے زیادہ ان کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ روبوٹک آرم میں لگائیں۔ تو کو ورکنگ اسپیسز ایسی جگہ ہیں جہاں پر شیئرڈ آفیسز ہوتے ہیں، تو آپ یہ کہتے ہیں جا کے وہاں پر اپنا آفس سیٹ اپ کر سکتے ہیں، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، آپ اسپیس یوز کریں، تھوڑے سے پیسے دیں اور آپ اپنے پروڈکٹ اور سروس پہ کام کریں۔ تو یہ جو ایکو سسٹم ہے اس میں بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ڈیفینس میں، پیور ٹاؤن میں، ہر جگہ یہ کو ورکنگ اسپیسز بن رہے ہیں۔ تو اگر آپ کو کل کو اور ایسی چھوٹی سی ایک اور بات کرتا ہوں، اگر آپ انڈیپینڈنٹلی کچھ کام کرنا چاہتے ہیں شام کو تو آپ کو ورکنگ اسپیسز پہ جائیں اپنے لیے ڈیسک پہ، اور وہاں پر بیٹھ کے آپ اپنے لیے اپنا کام بھی کر سکتے ہیں۔ جو بھی یہ ریکارڈ ہو رہا ہے تو آپ کے امپلائرز نہیں دیکھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو کہنے کا مطلب ہے کو ورکنگ اسپیس ایک اچھی چیز ہے۔ پھر جو ہے ایک بہت انٹرسٹنگ چیز جو ہے یہ لکھا ہوا ہے انکیوبیٹرز۔ یہ جو آئیڈیا آپ کو مجھے ہر روز آتے ہیں ایک درجن کے حساب سے، وہ جو ہے نا ہمارے آئیڈیاز رہ جاتے ہیں۔ آپ جاب میں بزی ہیں یا جاب کریں تو اپنے بزنس میں بزی ہیں، لیکن جب کسی کو اچھا آئیڈیا آئے، ٹھیک ہے نا، فار ایگزامپل جیسے ایک پچھلے دنوں میں گیا ہوا تھا ٹیلی ٹاک ویلوسٹی، تو وہاں درزی.pk آیا۔ درزی.pk ایک اسٹارٹ اپ ہے، ٹھیک ہے نا، نیٹ سول کے اندر۔ نیٹ سول ایک سافٹ ویئر کمپنی ہے، ان کا انکیوبیٹر ایکسیلریٹر ہے، لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں درزی.pk والے کرتے کیا ہوگا؟ اسٹارٹ اپ آپ کیسے چیزیں کی سروس دیتے ہوں گے۔ اچھا اور بھی تھوڑا سا اس کو اور اگر آپ کے خیال سے، وہ تو سب لوگ کسٹمائز دیتے ہوں، ہاں یہ بھی ایک بات ہے کہ کسٹمائز دیتے ہوں گے آپ کے ڈور اسٹیپ پہ آ کے آپ کو کیا بات ہے، بالکل ڈور اسٹیپ کے اوپر۔ یہ میں بتا دوں کہ یہ فی الحال خواتین کے کسٹمر سیگمنٹ خواتین، وہ خواتین کے پوائنٹ آف ویو سے ذرا سوچیں، دروازے پہ ڈور اسٹیپ پہ دے رہے ہیں۔ کسٹمائز کا مطلب ہوگا کہ آپ کافی حد تک اس کو چینج کر سکیں گے، جو خواتین اکثر کرتی ہیں۔ اور کیا ہوتے ہیں آپ سب کے لیے، میرے لیے ویلیبل ہے ٹائم، تو 3 دن میں دیں گے۔ تو درزی.pk ایک اسٹارٹ اپ ہے جو انسپائر نام کے انکیوبیٹر ایکسیلریٹر میں ہے، جو نیٹ
एक्सोल कंपनी का है, और वहाँ वो 6 months बैठ के अपनी वेबसाइट और प्रोडक्ट और अपना जो डिलीवरी का मैकेनिज्म है वो डेवलप करें। तो ये जो टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं ये बिल्कुल ऐसे होते हैं जैसे आप नर्सरी में पौधा लगाते हैं तो बहुत फ्रेजाइल पौधा हो तो उसको आप बड़ा ग्रीन हाउस में प्रोटेक्ट करते हैं। तो इंक्यूबेटर एक्सेलरेटर्स, इंक्यूबेटर ऐसे जगह हैं जहाँ लोग आइडियाज लेके आ रहे हैं और उनके बिजनेस मॉडल को या उनके प्रोडक्ट को शेप देने के लिए हो चुका है। और लाहौर में इस वक्त लम्स में है, अल्फा टावर में 9 है, इंक्यूबेटर्स हैं गवर्नमेंट की तरफ से भी और प्राइवेट सेक्टर। क्योंकि अगर ये Nazi.pk कामयाब हो जाता है तो फिर इसके कितने कस्टमर होंगे, करोड़ों कस्टमर बन सकते हैं। कहने का मतलब है इन सारी स्टार्टअप्स में प्रॉफिट का बड़ा मार्जिन है, तो इस वजह से जो है ना, तो इंक्यूबेटर जो है वो जगह है जहाँ पे आइडियाज एक प्रोडक्ट या सर्विस की शक्ल देते हैं। इसी तरह एक्सेलरेटर्स है, एक्सेलरेटर्स वो जगह है जहाँ पर आपके पास इंक्यूबेटर से जो निकला हुआ प्रोडक्ट या सर्विस है उसको 100 या 1000 लोग यूज कर रहे हैं। तो टेलीनॉर कहता है कि जी हमारे 40 मिलियन कस्टमर है, तो टेलीनॉर का एक्सेलरेटर ये करता है कि जब आप उसके पास अपना प्रोडक्ट एकदम से अवेलेबल कर देगा आपको अपने 40 मिलियन यूजर्स। एक बहुत बड़ी बात है, टेलीनॉर ये कर सकता है कि वो टेलीनॉर के थ्रू एडवर्टाइज करे 40 मिलियन लोगों को जो लोग हैं। प्लस टेलीनॉर कंपनी जो होती है उनको फायदा ये होता है, उनको बहुत कुछ पता होता है आप कौन है, आप क्या काम करते हैं। मुझे उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन दी है कि आप ये भी बता सकते हैं कि व्हाइट कॉलर है, ब्लू कॉलर वर्कर है। व्हाइट कॉलर है तो व्हाइट कॉलर में उसकी इनकम कितनी हो सकती है, बहुत सारी चीजें जो आप शायद नहीं सोच रहे अपने बारे में वो आपके बारे में सोच रहे हैं। इंक्यूबेटर, एक्सीलरेटर्स या टेक्नोलॉजी, तो कहने का मतलब ये है कि बड़ा इंटरेस्टिंग टाइम है और जो है बहुत सारी चीजें हैं। और एक लतीफा तो है लेकिन आपको शायद वो लतीफा ना लगे, मैं जब भी जाता हूँ तो मुझसे कहते हैं कि जी यंग लोग आ रहे हैं स्टार्टअप्स में और वो है, तो आपको तो सबसे बाल भी आपकी उम्र भी लगता है 40-50 साल होगी, तो आप जो है कहते हैं इस फील्ड में कैसे आ गए, आपका क्या शौक हुआ कि आप इस फील्ड के अंदर टैक्स कंसल्टिंग कर रहे हैं। मैंने आपको पता है कि आज जिस शख्स को आप डेटा साइंटिस्ट कह रहे हैं, क्योंकि ये सब चीजें जो है ना डेटा साइंटिस्ट बताता है कि कस्टमर किस किस्म का है, क्या उसे पसंद है। जैसे फेसबुक में डेटा साइंटिस्ट हैं, वो आपकी व्यूज हैबिट्स देख के बता सकते हैं कि आप क्या पसंद करते हैं क्या नहीं करते। तो मैंने कहा आपको पता है जो डेटा साइंटिस्ट जिसको आप कह रहे हैं आज से 20 साल पहले उसको क्या कहते थे, उसको क्या कहते थे, मैंने कहा उसको अकाउंटेंट कहते थे, ठीक है ना। तो अकाउंटेंट का काम चेंज हो गया, वो एक डेटा साइंटिस्ट बन गया है, क्योंकि डेटा को वो उस वक्त भी डील करता था क्योंकि उस वक्त मार्केटिंग वाले लोगों को डील करते थे, ऑपरेशन वाले प्रोडक्ट्स को डील करते थे। डेटा तो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन में इस सेंचुरी से पहले अकाउंटेंट्स ही डील करते थे, अब वो फैशनेबल हो गया तो उसका नाम हमने चेंज कर। कोई चीज हो कुछ पूछना हो तो जी प्लीज पूछें, आगे चलते हैं। जी बिल्कुल एक्सेलरेटर में है जी बिल्कुल, जैसे नाम है कि एक्सेलरेट करना इंपॉर्टेंट बात है। कस्टमर एक्विजिशन एक्सेलरेटर में जब जाते हैं तो वहां पे फोकस होता है कि जी प्रोडक्ट भी बन गया, उसका फर्स्ट वर्जन बन गया, अब हम इस मैक्सिमम कस्टमर्स के पास कैसे ले सकते हैं। तो आपने देखा ना कि एज ह्यूमन बीइंग्स हम सबकी हैबिट्स होती है। अगर आप जो है एक ब्रांड खरीदते हैं तो दूसरे ब्रांड पे स्विच करने के लिए उस ब्रांड को क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा मार्केटिंग करनी पड़ेगी, आपको कन्विंस करना पड़ेगा। इसी तरह अगर आप एक ऑफलाइन काम करते हैं, बिजली का बिल अगर आप ऑफलाइन जमा करवाते हैं किसी के थ्रू या खुद जाके बैंकों में, तो ऑनलाइन कराने के लिए क्या करना पड़ेगा। ऑनलाइन के लिए इंटरनेट होगा लेकिन ऐप इतना इजी होना चाहिए और इतना सेफ होना चाहिए कि वो आपका जो डेटा है वो अपने पास रख के आपको हेल्प करे। तो क्या कहते हैं ये एक्सेलरेटर के अंदर 3 पॉइंट्स पे डिस्कशन, कस्टमर को कैसे एक्वायर किया जाए, और हो सकता है आपने बहुत अच्छा वो बना दिया। मैं जो नाम दूंगा वो आपने ना सुना, लेकिन अब आप सुन रहे हैं तो पटारी.pk जो है, मैं हमेशा उनको छेड़ता हूँ कि पटारी में से तो सांप निकलता है, लेकिन पटारी.pk जो है वो एक ऑनलाइन वेबसाइट और ऐप है जो पाकिस्तानी म्यूजिक सारा खरीद रहा है, और आपको पाकिस्तानी म्यूजिक चाहे वो जहाँ हो, लेटेस्ट हो, स्टूडियो, वो आप वहाँ जाके सुन सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट।
ایک طرح سے پلیئر ہے. جیسے پہلے آپ کے پاس آپ کے ڈیسک ٹاپ کے اوپر پلیئر ہوتا تھا, اسی طرح آپ کے پاس ایک پلیئر ہے جس پہ جا کے آپ میوزک سن سکتے ہیں اور ہر قسم کا میوزک سن سکتے ہیں. اس پہ آپ مختلف چیٹس سن سکتے ہیں. تو ایک نیا قسم کا پلیٹ فارم بنتا ہے. تو پٹاری ڈاٹ پی کے جو ہے نا ایکسلریشن کے فیز میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پیسہ دیا جا رہا ہے کہ وہ کسٹمر ایکوائر کریں اور کسٹمر کو ریٹین کریں. ہر منتھ ابھی فی الحال ان کے میرا خیال ہے 20 لاکھ وہ کہتے ہیں کہ وزٹ ہوتے ہیں اور ان کے کوئی 3 سے 4 لاکھ پرماننٹ کسٹمرز ہیں جو ہر منتھ ان کے پاس آتے ہیں. فی الحال فری ہے وہ آپ جا سکتے ہیں. میوزک اگر آپ نے سنا ہو تو ایکسلریٹر یہ ہے کہ آپ کو اس میں انکوبیٹر جو ہے وہ آپ کا ڈیٹا چوری بھی کر سکتے ہیں. ہاں چوری, آپ نے اچھی بات کی کہ چوری والی بات ہمارے ینگسٹرز جو ہیں جتنے بھی وہ پیٹنٹ کی میرے ساتھ ہمیشہ بڑی لمبی لمبی ڈسکشن کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو آئیڈیا آپ کو بتائیں گے کہ یہ تو چوری ہوتی ہے. تو اسٹیو جابس کی آپ شاید شروع میں اسٹیو جابس کی فوٹو لگی تھی سب سے پہلی سلائڈ میں. اسٹیو جابس کا کمال یہ ہے کہ آئیڈیا سے ایگزیکیوشن بہت مشکل تھا. آئیڈیاز تو کلو کے حساب سے ہم سب کو بہت سارے ہیں اور ینگسٹرز ہیں وہ تو خواب میں بھی آتے ہیں اور اٹھے ہوئے بھی آتے ہیں, لیکن اس کو ایگزیکیوٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ویسے اسٹارٹ اپس کاپی ہوتے ہیں. جیسے فوڈ پینڈا کا نام آپ نے سنا ہوگا. فوڈ پینڈا ایک ایپ ہے جس پہ آپ کسی بھی ریسٹورینٹ پر کھانا آرڈر کر سکتے ہیں. فوڈ پینڈا جو ہے کاپی ہے, یہ کریم جو ہے اوبر کی کاپی ہے. ٹھیک ہے, لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ مارکیٹ ویلیویشن میں آپ کو ایز اے پروفیشنل بتا دوں کہ مارکیٹ ویلیویشن بہت میٹر کرتی ہے. کریم آپ کو میں نے یوز کی ہوگی کریم کی سروس. کریم کی سروس جو ہے اس کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن 10 بلین ہے اور اوبر کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن 90 بلین ڈالرز کی بات ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ جو کاپی ہو جانا خیر ہے, لیکن کہنے کا مطلب ویلیو کم, جب آپ کا بزنس ماڈل بن جاتا ہے اور اس میں ویلیو آ جاتی ہے تبھی بات بنتی ہے. ورنہ آئیڈیاز بہت ہیں جو آپ بنا سکتے ہیں, ویب سائٹ بنانا کے ساتھ بنانا, تو چوری ہو جائے خیر ہے کوئی بات نہیں, لیکن اس کو ایک پروفیٹیبل کمپنی بنانا بڑا مشکل کام ہے اور مشکل ہوتا ہے. کیونکہ ہم لوگ جب گریجویٹ کر رہے تھے تو ہمارا فوکس جابس پہ تھا. اگر آپ نے یہاں کا ٹائٹل پڑھا اس سیمینار کا تو اس میں لکھا ہے کہ اب لوگوں کو ینگسٹرز کا یہ انٹرسٹ ہے کہ وہ جابس کریٹ کریں. ان کا باس بننے کا موڈ ہے, امپلائی بننے کا موڈ نہیں, امپلائر بننے کا موڈ ہے. تو وہ اس لیے ان کا موڈ بن گیا ہے کہ وہ یونیورسٹی میں ہی ان کا جو ٹیکنالوجی اور آئیڈیاز آ جاتے ہیں وہ ہے. معروف تندور جو ہے آپ نے نام سنا, کسی نے نام سنا جی بالکل ہوگا. اس طرح ہے کہ معروف تندور جو ہے لامس کے گریجویٹ ہیں, انہوں نے ایک تندور لگایا اور ان سے جب بات ہو رہی تھی تو انہوں نے ہمیشہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس کہہ رہے تھے کہ تمہیں لمس ہم نے اس لیے تم لمس سے گریجویٹ ہو کے تندور لگاؤ. تو ان کا تندور یہ ہے کہ وہ اب یہ ٹیکنالوجی کمپنی ہے لیکن کیا کرتے ہیں وہ چاکلیٹ کا نان بناتے ہیں, ایسی چیزوں کے نان بناتے ہیں جو نارملی آپ نے کبھی نہ کھائے ہوں گے, تو وہ ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں اس کے لیے. تو یہ بھی جو ہے کہ کہتے ہیں انکیوبیٹ ہوئے پہلے لمس میں, پھر ایکسلریٹ ہوئے اور اب اتنا کمرشلی سکسیزفل ہے کیونکہ سر 500 روپیز کا ان کا نام ہے. تو یہ ہے کہ وہ پروفیٹیبل. اچھا میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا تو میں آتا ہوں کہ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 یا انکم ٹیکس آرڈیننس 1979 اس سے پہلے اس میں ٹیکنالوجی کے حوالے سے چند چیزیں تھیں. یعنی کہ 23B جو میں نے 2001 کی بات کر رہا ہوں, وہ ایکسلریٹڈ ٹیکس ڈیپریسیشن دیتا ہے آلٹرنیٹیو انرجی پروجیکٹس. سولر ونڈ اگر آپ لگائیں گے تو آپ کو ایکسلریٹڈ ٹیکس ڈیپریسیشن ملے گی. یہ آپ کو ایک بینیفٹ تھا. سائنٹیفک ریسرچ آپ کریں گے جس کو ہم نے ڈیفائن کیا ریسرچ, جیسے آپ کو پتا ہے اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈس کے تعلق کہ ایپلیکیشن آف نالج, سائنٹیفک نالج, تو اس پہ جو خرچہ ہوگا آپ کا وہ جو ہے آپ کو جو ہے اس پہ وہ دیں گے, آپ اس سے ایسے ڈیڈکشن کیے جا سکتے جتنا. اس کے علاوہ اسٹریٹ ڈیڈکشن, ہاں جی بالکل مطلب ڈیڈکشن ہے, کیونکہ اگر یہ نہ مینشن کرتے تو پھر جو ہے نا کوشچن ریز ہو جاتا کہ آیا یہ ڈیڈکشن الاؤڈ ہے, کیونکہ یہ جو ہے کہتے ہیں کوئی باتیں جو چیز مینشن نہ ہو یہ بزنس سے ڈائریکٹلی ریلیٹ نہیں کرتا.
اگر آپ دیکھیں نا جنرل ڈیفینیشن پہ ہر خرچہ جو آپ بزنس کے آپریشنز کے لیے کرتے ہیں وہ جو ہے نا آپ کو ڈیڈکشن میں لگا ہوئے اس کا بینیفٹ آپ کو اس سال تو ہونا نہیں, آنے والے سالوں میں ہونا. یہ مینشن کرنے کے پیچھے لاجک میں اپنا اوپینین دے رہا ہوں, آپ کا اوپینین نہیں ہو سکتا, لیکن اس نے اسپیسیفکلی مینشن کر دیا کہ جو ہے نا سائنٹیفک ریسرچ انہوں نے کرنی ہے الاؤ. تو یہ اس سے پہلے بات ایگزامشن میں کچھ ایسا تھا 105 سیکنڈ سے جو ہے کہ ڈیویڈنڈ جو کارپوریٹ ایگریکلچر کا ہے وہ ٹیکس ایگزامپٹ ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح پروفٹ فرام مینوفیکچرنگ سولر ونڈ وہ کمپنیز جو مینوفیکچر کرتی ہیں ان کو ایگزامشن تھی. اس کے بعد ایک بڑی انٹرسٹنگ ایگزامشن سامنے آ گئی میرے پاس, یہ ہے سیکنڈ شیڈیول کہ پارٹ 1 میں جو کلوز 133 ہے. لیکن یہ جو فوٹو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ہے اپ ورک کے پر, یہ لکھا ہے یو پی اپ ورک. آپ گیس کریں کہ یہ کیا چیز ہے, مجھے آئیڈیا ہے کہ دیکھنے میں شاید غلطی ہوئی, لیکن اپ ورک ایک ویب سائٹ ہے انٹرنیشنل. کیا ہوتا ہے That provides a platform for online working. آن لائن ورکنگ کے لیے Different jobs کے اوپر assignments جو بالکل ایسا ہے, اور اسپیسیفکلی ٹیکنالوجی یا ایسے جابس جو آؤٹ سورس ہو سکیں, ایسے جابس جو ریموٹلی ہو سکیں. ویب ڈیولپر, ویب ڈیزائنر اینڈ کریٹیوز, ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ اور مختلف قسم کی کسٹمر سروسز جیسے کال سینٹر وغیرہ ہے, سیلز وغیرہ. تو بیسکلی یہ جو ہے یہ بڑی مشہور. اسی طرح فری لانسر ایک اور ویب سائٹ ہے. پاکستان جو ہے نمبر 4 پوزیشن پہ آتا ہے فری لانسر اور اپ ورک پہ. یعنی اگر وہاں 10 ملین لوگ رجسٹرڈ ہیں اس میں سے جو ہے 4 سے 5 ملین جو ہے پاکستانی ہیں, اور یہ وہ بچے ہیں جو یا تو کمپیوٹر سائنس اور آئی ٹی کی ڈگریز لے کے کام کر رہے ہیں یا اپنے نیچرل ٹیلنٹ کی وجہ سے یہاں پر کام لیتے ہیں. آپشن کا ماڈل ہے, بڈ ہوتی ہے, ایک بندہ آتا ہے میں نے ویب ڈیزائن کرنی ہے تو وہ جو ہے بڈ کرتے ہیں, سب کرتے ہیں, اپنا کام بھی ساتھ دکھاتے ہیں. یعنی کہ ڈیزائنر یعنی جو بندہ سروس پرووائڈ کر رہا ہے اس کی پروفائل بھی ہوتی ہے, اور جو کام لینا چاہ رہا ہے اس کی پروفائل بھی ہوتی ہے, اور پھر جو ہے نا بڈنگ ہوتی ہے. اور ایزیلی جو ہے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ 25 سے 30 لاکھ روپے ہر ینگسٹر کما رہا ہے اس ویب سائٹ پہ, جو وہاں پر ایسا کوئی کام نہیں کرتا جس کی وجہ سے وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتا ہے. جھوٹ نہیں بولتا, جو کہتا ہے, جو ڈیٹ ملتا ہے اس پہ ڈیلیور کرتا ہے. تو ایوریج 20 سے 25 لاکھ روپے ایک سال میں کما رہے ہیں ان ویب سائٹس پہ ہمارے ینگسٹرز. اور انکم ٹیکس میں جو بھی آپ ایکسپورٹ آف کمپیوٹر سافٹ ویئر یا آئی ٹی سروسز جیسے ویب ڈیزائننگ ہے یا کوئی سافٹ ویئر بنا کے دے دیتے ہیں, وہ سب ایگزامپٹ ہے اپ ٹو 30 جون 2019. بڑی اچھی بات ہے. اور یہ فائنانس ایکٹ 2017 سے پہلے ہے, یعنی کہ یہ ایگزامشن کافی ٹائم سے چلی آئی ہے. اور پنجاب گورنمنٹ نے یہ بھی شروع کیا ہے کہ وہ ہر سال 1 ملین بچوں کو آن لائن ورک کے لیے سکھا رہی ہے, اور وہ اچھی بات ہے. اور لوگ اس میں ایڈ ہو گیا, اور اس میں بہت چھوٹے چھوٹے گاؤں قصبوں میں لوگ بیٹھے ہیں, ان کے پاس انٹرنیٹ ہے, اور وہ وہاں سے دیکھیں دماغ کس کا کدھر کام کرتا ہے یہ تو آپ کہہ نہیں سکتے نا, ڈگری سے شاید اندازہ ہو جائے, لیکن آپ کا مائنڈ اگر آپ چیلنج کریں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ینگسٹرز بہت اچھا کما رہے ہیں, اور ٹیکس میں یہ فیسلٹی ہے بشرطے کہ 80% ایکسپورٹ پروسیڈز جو ہیں وہ بینکنگ چینل کے جو اگر یہ ریکوائرمنٹ ہے تو اس طرح آپ لوگوں کو انکریج کر سکتے ہیں کہ وہ فری لانسنگ کریں. کنکلوڈ کرتے ہیں پہلا سیشن, سوری 30 منٹ سے تھوڑا سا ہو گیا, لیکن 1 منٹ میں انٹرنیٹ کے اوپر کیا ہوتا ہے. تو 1 منٹ میں یوٹیوب 4.5 ملین ویڈیوز جو ہے نا وہ دیکھی جاتی ہیں. اس کا مطلب 35 منٹس ہو گئے ہمیں, تو آپ دیکھ لیں کہ اس کو 4.1 ملین کو ملٹیپلائی کر لیں 35 سے, تو کروڑوں جو ہے نا ویڈیوز اس وقت تک دیکھ لی. ٹھیک ہے, اس لیے تو میں نے لیکچر دینا چھوڑ دی, کیونکہ جب میں لیکچر دے رہا تھا تو اسٹوڈنٹ موبائل نکال کے کچھ اور ہی دیکھ رہے ہوتے تھے, ہمیں چلے کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ڈسٹریکشنز بہت سارے آ گئی ہیں, لیکن مین پوائنٹ سمجھنے کا یہ ہے کہ ٹائم از کی. آج اگر گورنمنٹ نے اسٹارٹ اپس کو کوئی بینیفٹ دیا ہے تو آپ صرف اس کو ایسے بھی سن کے سمجھ کے اپنے اکاؤنٹس تک یا اپنے پروفیشن تک لمٹ نہ کریں, بلکہ اپنے فیملی
फ्रेंड्स लोगों को इनकरेज करें कि वो इंटरनेट पर अर्न करना शुरू करें, ताकि जो है क्या कहते हैं बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस करें। कोई सवाल कोई चीज़ हो आप इसके बाद आप जो बोलेंगे उससे चलेंगे। जैसे आपने कहा कि इंटरनेट पर सारा कुछ उसमें, और ये उन्होंने भी क्वेश्चन किया था कि आइडियाज़ जो भी होते हैं वो लीक हो जाते हैं या चोरी हो जाते हैं, उनके चांसेस होते हैं बिल्कुल ऐसा। और फिर बीच में एग्जीक्यूशन तक का जो प्रोसेस होता है, बेसिकली मैंने तो ये देखा है दो कि एक तो आइडियाज़ में पेश हुए और उसकी एग्जीक्यूशन तक मुझे किसी की हेल्प लेनी पड़ी, उस दौरान ही मेरा वो चोरी हो गया और एग्जीक्यूट हो ही नहीं। तो इसका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब ये है कि आप अगर पेटेंट कर सकें अपनी चीज़ों पर, क्योंकि देखिए 2-3 चीज़ें होती हैं। एक तो आप जब अपना नाम रखते हैं अपनी कंपनी का, अपने प्रोडक्ट का, जैसे टैक्स दोस्ती हमारा एक स्टार्टअप है, उसको आप रजिस्टर करके कंपनी फॉर्म करते हैं, वो रजिस्टर हो जाता है। फिर अगर आपका कोई प्रोडक्ट है या सर्विस है आप करना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप पेटेंट क्या करेंगे कि जी मोबाइल ऐप लगाएं तो घर जो है सब्जियां आ जाए, उस तरह का ऐप आप बना सकते हैं, तो उस ऐप को आप पेटेंट कर सकते हैं। तो फिर ये होगा कि अगर कोई और उस आइडिया को कॉपी करे उस तरीके से जैसे आपने सोचा था, बेहतर चांस होता है। उसके अलावा सबसे बड़ा जो आइडियाज चोरी करने का जो टेस्ट होता है वो ये होता है कि मार्केट जो है वो कैसे आपके आइडिया को परसीव करती है। अगर आप ओरिजिनल है तो जिसने कॉपी किया उसने तो मोटा मोटा ऊपर से कॉपी किया है कि जैसे टेक्नोलॉजी कंपनी बनाने के लिए बड़े सारे लेवल्स होते हैं। एक तो ऊपर का आइडिया होता है, फिर उसके नीचे एक बेसिक टेक्नोलॉजी होती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपने सुना होगा या नहीं, आपके अभी कोई आजकल में बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है AI का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो बेसिकली उसकी टेक्नोलॉजी की लेयर होती है, फिर उस टेक्नोलॉजी के नीचे एक टीम की लेयर होती है, यानी लोग को बनाते हैं। हर बंदा उतना कॉम्पिटेंट नहीं होता, तो आप कॉम्पिटेंट लोगों को लें। अच्छा, एक और चीज़ है जैसे इनकम टैक्स में एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन है, तो ये टेक्नोलॉजी कंपनी में एक फैशन है कि जैसे कि आपको अच्छा बंदा मिले तो आप उसको रख तो लें कि यार आप मेरे पास आ जाए, लेकिन आप उसको साथ में इंसेंटिव देते हैं शेयर्स का कि आप मेरे को फाउंडर बन जाए। और को फाउंडर जब वो बन जाता है तो उसे पता है कि अगर मैं इस पे 24 घंटे भी लगा रहा हूँ इस चीज़ पर, और एक तो उसको चोरी नहीं करेगा, दूसरा ये है कि उसको फिर बाद में जब कंपनी बड़ी हो जाएगी उसके शेयर्स की वैल्यू बनेगी। तो आज के सेशन का टेक्स्ट तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं, बड़ी अच्छा आपने भी पूछा, वो भी पूछे, बाकी ये जो कंफ्यूजन है ना हमारे जहन में, यानी कि वो जो रूल्स पहले होते थे ना कि बिजनेस में आइडिया चोरी हो गया, कैपिटल चोरी हो गया, पार्टनरशिप टूट गई, उसको अवॉइड करने के लिए टेक्नोलॉजी कंपनी में नया किस्म का फैशन है। जैसे एक फैशन है कि आप लोगों को शुरू के एम्प्लॉइज को, जो पहले 10 एम्प्लॉइज हैं उनको आप स्टॉक देना शुरू कर देते, ताकि वो जो शुरू के लोग आप हायर करें वो तो उस प्रोडक्ट को बिल्कुल बेसिक से यानी जीरो से समझ रहे थोड़ी वैल्यू। सर ऐसा होता है कि जैसे कोई आइडिया जनरेट हुआ, डेफिनेटली उसके लिए किसी भी एक्सपर्टीज की सॉफ्टवेयर की भी वो पीपल की है, और जब उसके दौरान आप डिस्कशन के दौरान देखें कि इट इज पॉसिबल टू एग्जीक्यूट ऑन लाइक जो भी आपके ई-कॉमर्स भी इन्वॉल्व है, इसमें अकाउंटिंग भी इन्वॉल्व है, बिजनेस जनरेशन, ये सारा पूरा एक मॉडल है। तो वो सब चीज़ों को आपको हर एक के साथ डिस्कस करना है। तो किसी न किसी स्टेज के ऊपर आके उसके ऊपर पॉइंट ऑफ ब्रेक लगता है, कुछ नहीं लगता। तो जो सॉफ्टवेयर डेवलपर और जो वेबसाइट वाला होता है वो आज तक मुझे मैं कितने सॉफ्टवेयर बनाने लगा सकते सोर्स कोड आज तक कोई सोर्स कोड नहीं बना कस्टमाइज सॉफ्टवेयर का। तो अब ये टेक्नोलॉजी जितने भी हम स्टार्टअप्स करते हैं, और इवन एक आधे से बड़ी जबरदस्ती दिया उसको एक्स्ट्रा पे किया तो दूसरे ने उसको डिनाई कर दिया कि नहीं किए इसमें बहुत ज़्यादा बाउंड हो गए। तो उनके लिए है स्पेसिफिकली जो खुद इस फील्ड से हैं। नहीं, इस पर मैं ये कहूँगा क्योंकि आप मैं तो इस फील्ड से नहीं, मैं ये बात कहूँगा कि बेसिकली जो है ना आपने ये देखना है कि जो बात शुरू हुई थी कि वो जो बिजनेस मॉडल है ना वो चोरी ना हो सके, आइडिया चोरी हो जाता है, वो जो बिजनेस मॉडल है ना वो चोरी ना हो, उसके लिए क्या आप बताएंगे प्रोडक्टिव क्या? उसका सबसे बड़ी बात ये है कि जो बिजनेस मॉडल है वो चीज है जो आपको रेवेन्यू जनरेट करके देगा, कोई चीज देगा। वो उसका वेबसाइट को लाखों करोड़ों लोगों ने बनाई थी, लेकिन
لیکن ویب سائٹ سے کماتے صرف تھوڑے سے لوگ ہیں. ایون آپ کے بڑے بڑے اخبار جیسے ڈان ہے وہ بھی ویب سائٹ سے نہیں کما سکتے کیونکہ ان کے پاس وہ بزنس ماڈل ہے. تو وہ جو بزنس ماڈل ہے نا جیسے گوگل کے پاس وہ آپ نے سیکریٹ رکھنا ہے. اس میں یہ ہے کہ اس کی تو ایگزامپل ایک بہت بڑے میوزیشین ہیں یعنی کہ جادوگر ہیں امریکہ میں, نام میں بول رہا ہوں, تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ تو ایک وہ بناتے ہیں سیکوینس آف ایونٹس, جب جادو ہوتے ایک چیز ادھر سے جاتی ہے وہاں سے پہنچا, تو یہ لوگ بنا رہے تھے اس کو کاپی نہیں کرتے. تو انہوں نے کہا میں ایسے کرتا ہوں کہ پہلا پارٹ کسی اور ٹیم سے بنواتا ہوں, تو نہیں پتا ہوتا کہ یہ فائنل پارٹ کیا ہوگا, درمیان والا کسی اور سے بنواتا ہوں اور پھر خود اسمبل کرتا ہوں, تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہوگا اور ایگزیکیوٹ کیسے ہوگا. تو میں آپ کے سوال کے صرف یہ جواب دے سکتا ہوں. یہ ایک میجر ہے کہ آپ اپنا بزنس ماڈل سوال آپ کا بالکل ریلیونٹ ہے کہ اسٹارٹ میں مطلب دیکھ لیا اس کے نقصان یہ کہ میرا فیلڈ تو ہے نہیں, اس فیلڈ میں میں کیا اس فیلڈ میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کا سب سے بڑا ہے کہ آپ کو بزنس ماڈل سمجھیں. آپ ایز اے پروفیشنل کئی کمپنیز کئی بزنسز میں کام کر چکے ہیں, آپ کے پاس بزنس ماڈل ہے. آپ صرف ٹیکنالوجی کی لیئر جو ہے جس کے لیے آپ ڈیپینڈنٹ ہیں, ایک بزنس ماڈل پہ صرف ایک یا دو لوگوں کے درمیان جو کو فاؤنڈرز ان کے درمیان بھی رہنا چاہیے, اور وہ ایک پارٹ نہیں ہے, وہ ایک موونگ پارٹ نہیں ہے, وہ کئی موونگ پارٹس ہیں اور اس کی اسمبلی پھر آپ نے پوری کرنی, تو آپ اس کو آؤٹ سورس نہیں کر سکتے, باقی بہت ساری چیزیں آؤٹ سورس کر سکتے. تو یہ کی پوائنٹ ہے, اور جو بھی مجھ سے پوچھتا ہے یہ جب آپ ہوتا ہے کیونکہ یہ تو لاکھوں کروڑوں کی بات ہے, اگر آپ کا آئیڈیا ہو گیا اور آپ نے بزنس ماڈل بنا کے تو پھر تو آپ رات امید تو نہیں ہوں گے, لیکن یہ ہے کہ آپ آرام سے سوچ سکتے. سافٹ ویئر کے پیٹنٹس ہیں سر, سافٹ ویئر کو پیٹنٹ کرنا جو ہے نا وہ انٹرنیشنلی بہت مشکل ہے, اور ابھی یو ایس میں کوئی 5-10 سال سے ایک ٹرینڈ شروع ہے وہ, لیکن سافٹ ویئر کے اندر بھی آپ کچھ اسپیسیفک چیزیں پیٹنٹ کر سکتے ہیں. اور ابھی جو ٹرینڈ ہے وہ اوپن سورس کا آ گیا ہے, تو مائکروسافٹ نے تو 20-30 سال میں بہت کما لیا پیٹنٹ کر کے, لیکن اب اتنا آسان نہیں ہے سافٹ ویئر سے. وہ بزنس ماڈل کی میں جو بات کر رہا ہوں, دیٹ از دا کریٹیکل. وہ چیز اگر کسی کے پاس نہ جائے یا جس کے پاس جائے وہ جی کوئی اور چیز بتاؤں, آگے چلتے ہیں اگلے سیشن میں. ٹھیک ہے, ابھی آپ بیٹھیں, دوسرا سیشن شروع کریں. دوسرا سیشن شروع ابھی تک جو بات ہوتی رہی وہ تھوڑی سی ایلین تھی یا تھوڑی سی شاید آپ کے لیے نہیں. اب ہم بات کریں گے ٹیکسیشن کی. لائٹس اگر آن اور جو کہتے ہیں آپ کے پاس جو بکلیٹ ہے اب آپ اس کو یوز کرتے ہیں. ہمارا ٹاپک ہے ٹیکسیشن آف اسٹارٹ اپس. یہ ٹیکنالوجیکل اسٹارٹ اپس ہے اونلی یا آل اسٹارٹ اپس ہے؟ یہ سر ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس, یعنی کہ ہم آج بات کر رہے ہیں ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس کی. اور ہم کیوں ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس کی بات کریں تو میں نے آپ کو یہ فرسٹ 35 منٹس بیک گراؤنڈ ڈسکس کریں کہ یہ ایک چیز ہے جو اب آپ اوائڈ نہیں کر سکتے. کل کو سبسڈی گھر جو ہے ایپ کے تھرو آئے گی. اس کے علاوہ میرے دوست ہیں, انہوں نے میرے سے ایک دن پوچھتے ہیں کیونکہ سب کو پتہ ہے میرا ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپ سے کام ہے, انہوں نے کہا readymade.com کا کیا خیال ہے. readymade.com تو میں نے کہا readymade.com یعنی مجھے کپڑے بیچنے ہیں اس ویب سائٹ پہ. کہتا ہے نہیں, میں کہہ رہا ہوں readymade.com. تو میں نہیں سمجھا. اس نے کہا ریڈی میڈ, MAID میڈ یعنی سرور کی بات ہے. readymade.com کا مطلب یہ کہ گھروں میں سب سے بڑا جھگڑا ہوتا ہے کہ جی وہ گھر کام کرنے والی خاتون یا شخص نہیں ہوتا, ڈرائیور نہیں ہوتا. تو ایک ویب سائٹ اگر بن جائے اور وہ اسپیسیفک ہو, بہلیا ٹاؤن کی, ماڈل ٹاؤن کی, DHA کے لیے وہ اسپیسیفک ہو اور ویریفائڈ ہو, پولیس سے ویریفائڈ پرسنز آپ کو دے سکے فار یور گھر کے جو کام ہوتے ہیں, تو آئیڈیا لے سکتے ہیں. بہت اچھا. تو اس کو میرے سے شیئر کر رہے تھے, لیکن اسلام آباد میں ایک ٹیم ہے وہ اس آئیڈیا پہ کام کر رہی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آئیڈیاز کافی لوگ ٹرائی کرتے ہیں لیکن فیلئر بھی نہیں سکتے. یہ سیکنڈ سیشن شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے اسٹارٹ اپ اکارڈنگ ٹو انکم ٹیکس آرڈیننس 2017.
सेक्शन 2 है, क्लॉज 62A है, स्टार्टअप मींस यानी कि ये एक जो है ना वो हो गई एक्सक्लूसिव डेफिनेशन हो गई, यही मतलब होगा टैक्स लॉ में स्टार्टअप, वरना तो स्टीव ब्लैंक की डेफिनेशन भी यूज हो सकती है लेकिन वो नहीं हो सकती। अब बिजनेस ऑफ ए रेजिडेंट इंडिविजुअल यानी कि सबसे पहले बिजनेस होना चाहिए, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी या सैलरी स्टार्टअप में नहीं है, एक बिजनेस होना चाहिए जो या तो रेजिडेंट इंडिविजुअल चलाए या रेजिडेंट एओपी चलाए या रेजिडेंट कंपनी चलाए, दैट commenced on or after first day of July 2012। तो ये कोई पॉलिटिकल रीजन से उन्होंने इसकी बैक डेटिंग की, कुछ हो सकते हैं स्टार्टअप जो गवर्नमेंट को या गवर्नमेंट में जो लोग हैं उनको बहुत पसंद हो, जो पिछले साल 2012 में शुरू हुए थे, तो उस टाइम पर अगर आपने शुरू किया है या उस टाइम के बाद शुरू किया है जो आजकल की बात है, तो दूसरी कंडीशन ये होगी, पहली कंडीशन ये होगी कि बिजनेस है, दूसरी कंडीशन ये होगी कि तीनों के लिए ओपन है इंडिविजुअल एओपी कंपनी, और फिर है जुलाई 2012 एंड द पर्सन इज एंगेज्ड। ये मैं आपसे पूछना चाहूंगा, मैं चाहूंगा कि आप इस पे बाकी में ध्यान लगाएं क्योंकि एक्चुअली अभी तो इस पे कोई नोटिफिकेशन सर्कुलर कुछ भी नहीं आया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन्हीं लफ्जों में खासतौर पर मैं आपसे पूछ रहा हूँ इन्हीं पे झगड़ा होगा कि क्या होता है। मैं एग्जांपल से कुछ आपको दूंगा, एंड द पर्सन इज एंगेज्ड इन और इंटेंड्स टू ऑफर, यानी या तो वो ऑलरेडी प्रोडक्ट या सर्विस दे रहा है या उसकी नीयत है टू ऑफर टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट्स और सर्विसेज टू एनी सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी। यहाँ पर रुक जाते हैं, आप इस जुमले को आप डिफाइन करें, मैं चाहूंगा ये है ना क्या ख्याल है कि इसको कैसे आप कहेंगे, ये क्या चीज है, ये लफ्ज का मतलब क्या है, जो भी गवर्नमेंट भी सोच रही है हमने क्या लिखा है इसका ऑफर्स जी जो प्रोडक्ट है ये किसी के सेटअप कर दी है उसमें एंगेज है ऑलरेडी उसके बाद या वो भी प्लान कर रहा है उसने आइडिया और जनरेट कर दी बना दिया और डिजाइन कर रहा है मॉडल्स बना दिया वो भी कर रहा है वो भी इसमें। तो ये जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन ये जो वर्ड है We need to define it. You need to define it. What is the technology driven? जी टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का क्या मतलब, जैसे ये लफ्ज है सारी डेफिनेशन में कि ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट और सर्विसेज का क्या मतलब, कुछ आप सोचते हैं? हाँ बिल्कुल ऐसा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ये बेसिक सोच होगी। आईटी जो है ना टेक्नोलॉजी का वर्ड एक्चुअली उससे भी ऊपर चला जाता है, आईटी भी टेक्नोलॉजी के अंदर आईटी भी आती है, लेकिन आप सिर्फ आईटी तक लिमिटेड नहीं, उसमें और एरियाज भी हैं। इन्होंने टेक्नोलॉजी ड्रिवन जो लॉ ये कह रहा है वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन जी मतलब ये है कि उसमें आईटी आता है लेकिन आईटी के अलावा टेक्नोलॉजी ड्रिवन से मैं मतलब कह रहा हूँ ये जो बेसिकली जिसका वेबसाइट पे वो आइटम्स को सेल आउट कर रहे हैं, तो उन आइटम्स के ऊपर मे बी उनके प्रॉफिट लॉस पे तो प्रॉपर्ली टैक्स लग रहा होगा, लेकिन जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन वेबसाइट्स हैं प्रॉपर्ली उनके ऊपर नहीं होगा। नहीं, बट अल्टीमेटली इनकम तो उसी बिजनेस की होगी ना, वो अगर वेबसाइट से भी जो ले रहा है टेक्नोलॉजी का उसके ऊपर किसी का स्टोर है, ऑनलाइन स्टोर है, जी बिल्कुल ई स्टोर है, तो उसमें चीजें तो वही बेच रहे हैं जो एक आम स्टोर बेच रहे हैं, लेकिन वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन बोल रहा है। और आप स्टोर कैसे करते हैं ना, तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है जो अभी तक इवन पीडब्ल्यूसी ने भी अपनी कमेंट्री में नहीं किया, वो आज अभी थोड़ी देर में बात करते हैं जब हम सारी बात करेंगे। ये कहना चाह रहे हैं कि वो प्रोडक्ट सर्विसेज जिसके लिए टेक्नोलॉजी को प्रमोट किया जा सकता है या कोई सॉफ्टवेयर है उसको हम बेच सकते हैं, तो ये उसकी बात कर रहे हैं कि वो प्रोडक्ट या सर्विस जिससे आपका सॉफ्टवेयर ज़्यादा बिक रहा है, ये सॉफ्टवेयर बिकेगा। ठीक ये है, आप हो सकते हैं कि जो प्रोडक्ट सर्विसेज की बात कर रहे हैं वो जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे बेस कर रहे हैं। हाँ जी ये भी पॉसिबल है, अच्छी बात है कि टेक्नोलॉजी ड्रिवन अगर इधर भी आप रुक जाए तो इसका मतलब है कि टेक्नोलॉजी उनके बैक पर है और प्रोडक्ट और सर्विसेज कोई भी हो सकते हैं, ऐसे भी हो सकते हैं जैसे रोबोटिक आर्म है। अब ये वेबसाइट नहीं है तो लेकिन रोबोटिक आर्म कैसे चलेगा, इसके पीछे क्या है, मेरा किसी का हाथ ना हो उसको अगर आप हाथ दें, कोई एक हाथ उसको डेवलप करके दें, तो उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी ही हो सकती है, क्योंकि प्लास्टिक का या वैसे तो हाथ बनता है, लेकिन अगर फंक्शनल हाथ देना है किसी को, रोबोटिक आर्म देना है, तो वो जो है टेक्नोलॉजी ड्रिवन ही होगा।
तो कोई भी प्रोडक्ट और सर्विस जिसके पीछे टेक्नोलॉजी हो उसकी बात ये है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही आ जाएगी, बैकएंड पे आ सकती है टेक्नोलॉजी वो होगी। बात हो रही थी डेफिनेशन की, बात हो रही डेफिनेशन की, और अब मैं आपको एक स्टार्टअप जो लम्स में इस वक्त इंक्यूबेट हो रहा है उनका बताता हूँ, और आप मुझे यस या नो में बताएं, लेकिन अगर आप मजीद इसको एक्सप्लेन करना चाहते हो तो आप बताएं। एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, उन्होंने पॉलीमर्स यानी स्ट्रॉ जो है, प्लास्टिक होता है, पॉलीमर होता है, उसको इतना रिफाइंड डेवलप कर लिया है कि वो एज वाटर फिल्टर के तौर पे काम करेगा, और वो बच्चों की स्कूल की बॉटल में डालेंगे, और जो है वो स्ट्रॉ होगा, अगर उसमें पानी अगर थोड़ा सा बुरी क्वालिटी का भी डाल जाए तो वो फिल्टर होके आएगा। आया ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट एंड सर्विस है कि नहीं, इस डेफिनेशन को अब तो हम अपने ही एरिया में आ गए हैं, और अब ये सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ या कोई और पूछेगा, जो भी पूछेगा पूछेंगे ये सवाल क्या है। सवाल उन्होंने बनाया वो टेक्नोलॉजी की बेस पे ही बनाया है, बिल्कुल कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी थी वो डेवलप हुआ उस तरह जिस तरह से वो फंक्शन वो टेक्नोलॉजी ड्राइविंग ड्रिवन प्रोडक्ट स्पेस पे उसको कह सकते हैं कोई कोई भी फंक्शन जो है वो टेक्नोलॉजी बेस्ड हो रही है, जैसे उसकी मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी बेस्ड। हाँ जी, उसकी फंक्शनैलिटी और मैन्युफैक्चरिंग दोनों टेक्नोलॉजी बेस्ड, तो ये स्पेस लेकिन उसका इस्तेमाल टेक्नोलॉजी बेस्ड नहीं, वो बना टेक्नोलॉजी के बेस पे, लेकिन जो है वो इस्तेमाल तो बच्चे ने पीना है या किसी भी बंदे ने जिसको साफ पानी नहीं है, ये प्रोडक्ट और सर्विस जो है वो ऑलरेडी वो एग्जिस्ट तो कर रही है, वो चीज ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है, स्टॉक है जी। इट्स न्यू और नॉवल बेस है, उसको नॉवल बेस उसको रिफाइन कर दिया गया वो टेक्नोलॉजी की बेस पे उसको बिल्कुल, और टेक्नोलॉजी के बेस पे उस पे किया। मार्केटिंग गिमिक नहीं है कि वो कह रहे हैं कि इसमें ये वाला फोन तो ज्यादा बेहतर है, ये वाला फोन इसमें तो मेमोरी ज्यादा है, बेशक वो भी टेक्नोलॉजी है, लेकिन ये जो स्ट्रॉ है ये टेक्नोलॉजी के बेस पर ही है। तो ये स्टार्टअप है आपके ख्याल से इस डेफिनेशन में फॉल करती है ये वाली कंपनी? क्योंकि मैं इसको इसलिए बात करूंगा कि आप कोई कंपनी जो है जैसे ऊबर करीम हो गया या दराज.pk का किसी ने सुना? दराज.pk किसी ने कोई चीज खरीदी दराज.pk से? ठीक, तो कहने का मतलब है कि वो तो अंडरस्टूड है या शायद अंडरस्टूड नहीं है कि वो टेक्नोलॉजी है, लेकिन ये वाली कंपनी जो है टेक्नोलॉजी ड्रिवन है। तो हम बात कर रहे थे कि सबसे पहली कंडीशन है कि बिजनेस हो, उनका प्लान है कि वो बेचेंगे। दूसरा ये कि या तो वो ऑर्गेनाइज हो एज एन इंडिविजुअल या AOP एज कंपनी, और 2012 जुलाई के बाद से बिजनेस शुरू करें, और जब बिजनेस शुरू करें या कर रहे हो तो वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करें किसी भी सेक्टर को। तो ये एक बड़ी अच्छी बात देखी है कि गवर्नमेंट ने कहा है कि आप आ जाए, अगर आप रेडी का भी नेमल बदल बना सकते हैं, या कोई आप जो है कोई सिंपल चीज जो हम करते हैं एवरीडे लाइफ में जो है अंडे डबल रोटी भी अगर घर जो है ना वेब ऐप के थ्रू डिलीवर हो सकते हैं, तो आप आ जाए, किसी भी फील्ड में आप आ जाए। और जैसे फार्मिंग में आ जाए, एक कंपनी है जो इस तरह की टेक्नोलॉजी बना रही है कि जो हार्वेस्टिंग है या वो है, खाद डालनी है, पानी देना है, वो सब कुछ टेक्नोलॉजी ड्रिवन होगा। सेंसर्स लगे होंगे जमीन में और खुद सेंस करेंगे कि अब पानी के लेवल कम हो गए, बजाय कि कोई बंदा आके देख के पानी दे, वो उसको पानी देंगे। खाद के लेवल्स कम हो गए या कोई और पेस्टिसाइड का इशू आ गया, तो वो मशीन जो है वहीं पे रहेगी और सब कुछ करेगी किसान के लिए। ये भी टेक्नोलॉजी ड्रिवन है एग्रीकल्चर। बस अगर हम इस डेफिनेशन पे जाते हैं तो फिर तो कोई भी प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चर हो रही है जी, डेफिनेटली उसके पीछे एक टेक्नोलॉजी, आपके सामने 2 AC लगे हुए हैं, इसमें से अगर एक इन्वर्टर बेस है तो इट्स अ न्यू टेक्नोलॉजी, इट्स अ न्यू टेक्नोलॉजी। तो क्या हम उसे इस डेफिनेशन में फॉल कर सकते हैं कि ये आपका टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट है? आप और मैं तो अपने प्रोफेशन की वजह से आप तो चाहेंगे कि डेफिनेशन में फॉलो करें, लेकिन हम इन्वर्टर AC को ले लेते हैं। इन्वर्टर AC जो बंदा शुरू कर रहा है वो बिजनेस कर रहा है, हाँ जी, पहली कंडीशन ठीक कर ले। दूसरी कंडीशन पे बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि आपकी बात से निकलने लगा है कि पहली बात है इन्वर्टर AC बिजनेस है, हाँ बिल्कुल बिजनेस के लिए उसने इन्वर्टर AC लगाया है। इंडिविजुअल है, चाहे पहले वाले कर रहे हैं या आप खुद बेच में इंडिविजुअल है, AOP कंपनी। दूसरा जो है जुलाई 2012 गुजर चुके हैं तो हम कर रहे हैं। उसके बाद टेक्नोलॉजी ड्रिवन, हाँ जी, इन्वर्टर AC आप बनाते कैसे? बनता भी टेक्नोलॉजी से और चलता भी टेक्नोलॉजी से, बगैर बिजली की और उसकी टेक्नोलॉजी। लेकिन आगे जो बात लिखी है, प्रोवाइडेड दैट द पर्सन इज रजिस्टर्ड विद and duly certified by Pakistan Software Export Board and has a turnover of क्या बचा था? Provided ये सबसे
جو ہے نا انٹرسٹنگ ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ پاکستان سافٹ ویئر بورڈ کے ساتھ رجسٹرڈ ہو. تو ایک دم سے پاکستان سافٹ ویئر بورڈ کے اندر نوکریوں کی ویلیو جو ہے ایک دم سے بہت زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ آپ جب وہاں لوگ بیٹھے ہیں اور وہ سرٹیفائی کریں گے تو ان کے کوئی رولز ریگولیشن ہوتے ہیں. میرا ابھی تک انٹریکشن نہیں ہو سکا, اگر آپ کے سے کوئی سافٹ ویئر بورڈ کے ساتھ زیادہ اچھا فرینڈلی ریلیشن ہے تو مجھے بتائیں, ہم جان کے ان سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کس بیسس پر جو ہے نا کریں گے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ کنڈیشن ہے کہ وہ ساری کنڈیشنز پوری کر لے وہ اپنی جگہ. وہ انورٹر اے سی یہاں تک پہنچ گیا تھا لیکن یہ سافٹ ویئر بورڈ اس کو نہیں رجسٹر کرے. میرے خیال سے تو یہ کلاؤڈ یوٹیلیٹی بیس جو ہے نا اٹ مین وہ ہوگی جو ٹیکنالوجی آپ نے اے سی اگر آپ نے انورٹر لگائی ہے بجلی سے تو چل رہا ہے لیکن وہ کلاؤڈ بیس پہ نہیں چل رہا. آپ اس کو فون کر رہے ہیں, ہاں اگر آپ ریموٹلی اگر اس کو آپ ہینڈل کر سکتے ہیں کلاؤڈ بیس پہ, دین آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ایک سافٹ ویئر ہے جس کو اس کے ذریعے آپ اس کو مینیج کر رہے ہیں. تو اس بات سے انورٹر نہیں ہے جو آپ موبائل سے آپ کو اپریٹ کر رہے ہیں, وہ اس کو کہہ سکتے ہیں. میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. ایک پروگرام چلتا ہے چینل میں بھول رہا ہوں, اس کا نام ہے آئیڈیا کروڑوں کا. آپ میں سے کسی نے دیکھا آئیڈیا کروڑوں کا؟ سپیریئر یونیورسٹی میں اور اس چینل نے اور کی گورنمنٹ نے پنجاب انفارمیشن انہوں نے ایک کولیبریشن کیا اور وہاں ٹیکنالوجی والے لوگ بیٹھتے ہیں جن کے اپنے بزنسز ہیں جیسے نیٹسو, اور لوگ آتے ہیں, اسٹارٹ اپس آتے ہیں اور وہ اپنا آئیڈیا پچ کرتے ہیں اور وہ اسی وقت ان کو جو ہے پیمنٹ یعنی کہتے ہیں کہ ہم انٹرسٹڈ ہیں, آپ کے بزنس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں کروڑوں روپے اسٹارٹنگ فرام 1 کروڑ وہ ان کو اسی وقت دیتے ہیں. تو کہنے کا مطلب ایک کمپنی وہاں پر آئی ہے, اچھے ینگسٹرز ہیں, انہوں نے اس طرح کی ٹیکنالوجی بنائی ہے کہ آپ گھر کے سارے پروڈکٹس کو جو ہے نا آپ اپنے موبائل ایپ سے کنٹرول کر سکتے ہیں. تو آیا وہ کمپنی اسٹارٹ اپ کی ڈیفینیشن پہ فالو کرے گی یا پہلے والی فالو کرے گی جس نے یہ انورٹر اے سی بنایا؟ آپ کا کیا کہنا ہے, کون سی کمپنی سیکنڈ والی فالو کرے گی؟ کیوں آپ کیوں ایسا کہہ رہے ہیں کہ سیکنڈ والی بیس ہے کیوں بیس کرے گی؟ اگر بیچ میں سے ایپ نکال دیں تو اس ٹیکنالوجی اور اس کا کوئی وہ نہیں ختم ہو گئے. ڈرائیور پہ جو برڈ ہے وہ اور سافٹ ویئر بورڈ جو ہے اس کو جو ہے چونکہ اس کے اندر سافٹ ویئر کسی اسٹیج پر انوالوڈ ہے وہ ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو ہے نا مزید ضرورت ہے اس میں بہت زیادہ گورنمنٹ کو بھی گائیڈ کرنے کی اور کلیئرٹی کے لیے. اس میں تو سافٹ ویئر یوز ہوتی ہے جی وہ سافٹ یہ ویئر تو ایسا نہیں ہے سافٹ ویئر بیس پروڈکٹس یہ یا ہم ٹیکنالوجی سے تو ہر یونٹ میں آتی ہے سب کو آپ سر جو ٹیکنالوجی ڈریون ہے نا میرے خیال میں اس کی ڈیفینیشن میں مثلا اس میں ڈیفینیشن ٹیکس کے پرپس سے کیا نا تو پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ جو ہے نا وہ ٹیکنالوجی ڈریون کی ڈیفینیشن جو کرے گا نا وہی اور اٹ ول بی انفارمیشن ٹیکنالوجی رادر دین ٹیکنالوجی. ہاں بالکل وہ پریفر کرے گا انفارمیشن, لیکن چیلنج ہمارے لیے کرنے کے لیے یہ کہ وہ جو اسٹرا بنا رہے ہیں کمپنی یا وہ جو فرٹیلائزر کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹیکنالوجی بنا رہے ہیں وہ سارا بھی ٹیکنالوجی بیسڈ ہے. تو ہے نہیں وہ جو پروڈکٹ مینیج کرتے ہیں اس کو وہ ٹیکنالوجی بیس ضرور ہے. جو ایگریکلچر پروڈکٹ ہے وہ ٹیکنالوجی بیسڈ وہ جو چیز مینیج کر رہی ہے اس کو مینیج کر اس کو وہ کمپنی وہ بنا رہی ہے پروڈکٹ وہ ہے. لیکن اب جو سینسر بولا کہ وہ زمین میں لگے گا وہ سینس کرے گا کہ تو آپ کی ضرورت ہے اس کی بیک اینڈ جو سافٹ ویئر ہے نا وہ چیز ہے جس کی وجہ سے وہ سینسر ہوگا وہ ٹیکنالوجی ہے نا وہ اس کو نیا کرے گی. جیسے یہاں پہ پاکستان میں سب سے بڑی انڈسٹری آٹو سافٹ کیا آپ کو لیمبر میٹنگ کے ادھر آٹو سافٹ جی جی وہ اس کا جو سارا سسٹم ہے لیکن جو آئی ٹی اس میں چلتا ہے آٹو سیکٹر ہے جو رپورٹس آ رہے ہیں فکسنگ کے لیے وہ رپورٹس جو ہے وہ لیکن اٹ سیلف وہ وہیکل جو ہے اس میں اب یہ وہ انڈسٹری آ رہے ہیں جو ہائیبرڈ گاڑیاں ہیں تو آپ اس پہ ہماری کنکلوژن دیکھتے ہیں کہ جو پرووائڈ کر رہی ہے اس سے یہ انسینٹیو ملے گا یا اس سے یہ بینیفٹ ملے گا. ہاں جی بڑی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ایک تو انڈسٹریز چل رہی ہیں, پروڈکٹس بن رہی ہیں, سروسز بن رہی ہیں, پاکستان کی بات ہو رہی ہے. اب اس کے اندر گورنمنٹ کیا انکریج کرنا چاہ رہی ہے؟ تو گورنمنٹ نے صحیح سوچا کہ اس کے اوپر جو لیئر ٹیکنالوجی کی سیٹ کر دے گا جس سے کیا ہوگا کنزیومر کو فائدہ ہوگا.
बिजनेसेस को फायदा होगा, कॉस्ट कम होगी या प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, तो वो वाला एस्पेक्ट जो है ना हमारा मिसिंग था। तो ये जो स्टार्टअप्स पे फोकस, फिर स्टार्टअप के अंदर इस चीज पे फोकस, देन अगेन ये आपके मेरे ख्यालात हैं, होपफुली ये लेजिस्लेचर के भी ख्यालात यही हैं, लेकिन कहने का मतलब है आप आज जो बात करें ना ये हिस्ट्री में पहली दफा बात हो रही है, क्योंकि ये टॉपिक फर्स्ट टाइम डिस्कस हो रहा है अमंग्स अकाउंट्स एंड फाइनेंस प्रोफेशनल। स्टार्टअप्स तो इसको जुलाई से पहले ही डिस्कस कर रही थी कि जी अब ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं। तो कहने का मतलब है, मैं अगर कंक्लूड करूं कि स्टार्टअप में ये सारी रिक्वायरमेंट्स इंक्लूडिंग सॉफ्टवेयर बोर्ड के साथ रजिस्टर होना, जब आप हो जाएंगे तो उस साल जिस साल आप रजिस्टर हुए हैं, वैसे मैं आगे ले आऊँ, आप रजिस्टर हुए और अगले 2 साल तक आप इनकम टैक्स से एग्जेम्प्ट, जो आप मेरे से बेहतर समझते हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि अगर कंपनी है तो फिर वो डबल टैक्सेशन से बच जाएगी। यानी वो स्टार्टअप अगर एज ए कंपनी हुई है तो उसके जो प्रॉफिट्स होंगे उस पर 31% या 30% टैक्स नहीं लगेगा, और जब वो डिविडेंड पे करेंगे, जो बहुत कम स्टार्टअप्स पे करती है डिविडेंड, तो फिर वो टैक्सेशन होगी। तो ये एक बड़ा फेवरेबल इन्वायरमेंट दिया है टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स को गवर्नमेंट ने कि आप ये कंडीशंस पूरी कर लें और जो है क्या कहते हैं आपको एग्जेम्पशन मिल जाए। और इसका एक और पार्ट है, अगर आप देखें इसका जो सेकंड पार्ट है उस पे लिखा है कि गवर्नमेंट के पास ये पावर है, एनी बिजनेस ऑफ अ पर्सन और क्लास ऑफ पर्सन सब्जेक्ट टू कंडीशन एज द फेडरल गवर्नमेंट मे बाय नोटिफिकेशन इन द ऑफिशियल गैजेट स्पेसिफाई। तो यहाँ मेरे क्लाइंट्स जो हैं इंक्यूबेटर एक्सीलरेटर, वो इस बात को पुश कर रहे हैं कि जी इंक्यूबेटर एक्सीलरेटर को भी जो है ना इस डेफिनेशन में डाल दिया जाए। इसी तरह को वर्किंग स्पेस जो है वो कह रहे हैं कि जी हमें भी इस डेफिनेशन में डाल दिया जाए, या कोई डेफिनेशन में कोई नई चीज लाई जाए जिससे हम भी कवर हो जाए। जायज बात है। इससे ये होगा कि जो पूरा इकोसिस्टम की मैंने आपको एक आइडिया दिया था जब हम पहले डिस्कशन कर रहे थे, उसमें उस इकोसिस्टम पूरी एक सप्लाई चेन है, उसके अंदर जितने ज्यादा टैक्स एग्जेम्प्ट होंगे वो उतनी वेलोसिटी से वो चीजें मतलब और ज्यादा बिजनेसेस बनेंगे। तो कंक्लूजन ये कि स्टार्टअप अगर आप हैं तो आपको 3 साल की टैक्स एग्जेम्पशन जो है मिल जाएगी। हाँ जी, वो आप गए थे तो मैं यही बात कर रहा था कि पॉलिटिकल रीजन की वजह से मेरे ख्याल से इन्होंने कुछ स्टार्टअप्स उनको महबूब होंगी तो उनको उन्होंने बेनिफिट दिया, लेकिन चले ये तो हमारी नेचुरल थॉट होगी। एक वजह ये भी होती है कि स्टार्टअप्स पाकिस्तान में शुरू हुई है कोई 2010 के बाद ना बहुत ज्यादा, फ्रीलांसर्स तो 10-12 साल से, लेकिन ये स्टार्टअप्स उन्होंने कहा चले उनको भी दे दें। लेकिन ज़मीन.com का आप में से किसने सुना होगा और किसने यूज किया होगा? सबने सुना। उसकी वजह 2006 से स्टार्ट हुई है और इस वक्त सबसे बड़ा पोर्टल है, प्लेटफॉर्म है। एक पॉइंट जो मैं बताना चाहता हूँ आपको कि टेक्नोलॉजी में भी बहुत सारी चीजें होती है। एक वो होती है जो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज प्रोवाइड करती है, हमने उसकी डिस्कशन है। एक और भी टेक्नोलॉजी कंपनी होती है जो प्लेटफॉर्म होती है जैसे ज़मीन.com, और उसके बारे में हम एक इंटरेस्टिंग बात करेंगे थोड़ी देर आगे चलते हैं। अगला पेज जो आपके पास है, अगर आप नेक्स्ट पेज निकालें, पेज नंबर 4 है तो, और वैसे पेज नंबर 342 लिखा हुआ है, पेज नंबर 4 हाथ से नीचे लिखा है। उसमें आप देखें क्लॉज नंबर 143 डेफिनेशन के बाद मैं फौरन जंप कर गया हूं एग्जेम्पशन, और उसमें लिखा है प्रॉफिट्स एंड गेन्स derived by a startup as defined in clause 62A of section 2 for the tax year in which the startup is certified by Pakistan Software Export Board and the following 2 tax years। यानी बेसिकली जो है हमने वहां पे एग्जेम्पशन का जिक्र नहीं था, ये तो नेचुरली हम कह रहे हैं, लेकिन एग्जेम्पशन तो यहाँ पे वहां पर डिफाइन किया गया, हमने डिस्कशन कर ली, इंशाल्लाह और भी इस तरह के हम डिस्कशंस करेंगे, और यहाँ पे एग्जेम्पशन होगी तो ये आपके पास क्लियर होगा। इसका मतलब है कि इस डेफिनेशन से पहले अगर मेरे पास कोई स्टार्टअप आती तो मैं उसको कैसे ट्रीट करता, इनकम फ्रॉम बिजनेस ट्रीट करता, और जैसे बाकी बिजनेसेस हैं उनका प्रॉफिट एंड लॉस बैलेंस शीट बनता, उनको उस मुताबिक जो है। नॉर्मली स्टार्टअप्स पहले 5-10 साल तक तो प्रॉफिट नहीं कमाती, लेकिन फिर क्या होता, अगर प्रॉफिट ना भी कमाती तो फिर क्या होता आपके ख्याल से? कौन सा टैक्स उनको पे करना पड़ता? प्रॉफिट ना भी कमाती, हाँ जी एग्जैक्टली, मिनिमम टैक्स जो 113 वाला है तो उसका तो जिक्र ही नहीं है एग्जेम्पशन में। या तो कह रहा है प्रॉफिट एंड गेन्स डिराइव्ड बाय अ स्टार्टअप एज डिफाइंड, प्रॉफिट एंड गेन्स, तो वो तो बॉटम लाइन की बात होगी ना, वो हो, तो इसका मतलब मिनिमम टैक्स तो आप देंगे ही देंगे। चले आगे देखते हैं।
جی اس میں اگلا جو ہے پیج 370 ہے، ویسے پیج 5 ہے. سب سے یہ واقعی میں ایک گفٹ ہے اسٹارٹ اپس کے لیے. کلوز 43F، کلوز 43F. اس وقت ہمیں دو لوگ آن لائن دیکھ رہے ہیں. ایک ہیں سہیب حسن، کراچی میں ہوتے ہیں، میرے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، بہت سارے سوال پوچھتے ہیں. اور دوسرے ہیں سجاد ہمایون، جو ہیں یہ بھی میرے دوست ہیں میرے ساتھ. تو فیس بک پہ اصل تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، کچھ دوست ہوتے ہیں کچھ آپ وزی کرتے ہیں. تو یہ کہ وہ آن لائن دیکھ رہے ہیں. اور ٹیکس دوستی کی جو فیس بک پیج ہے اس پہ یہ چل رہا ہے، یہ ریکارڈڈ ہوگا. اور عرفا کی جو فیس بک پیج ہے اس پہ بھی یہ لیکچر دوبارہ ہوگا. تو اگر آپ نے کسی کو شیئر کرنا ہے تو آپ ایک بٹن بس دبائیں گے. یہ ایک رول ہے، جیسے اسٹیو جابس کہتا تھا بس ایک بٹن. جیسے آئی فون پہ صرف ایک بٹن ہے، اور اب آئی فون 8 جو آیا اس پہ کوئی بٹن نہیں ہے. اچھا جی، تو آپ میں سے کوئی پلیز اس کو اگر چاہے گا ایکسپلین کرنا، اپنا بتانا چاہیں گے کہ یہ جو 43F ہے. میں تو بتاؤں گا لیکن آپ اپنا اگر درد بھری کہانی کوئی 153 سیکشن جو ہے وہ ہاں جی، چاہے گڈز یہ پرووائڈ کرے ہو، چاہے سروس ہو یا کانٹریکٹ ہو. یہ کتنی بڑی جو ہے نا آسانی ہے، یہ کتنی بڑی بلیسنگ ہے. کیوں صاحب کتنی بڑی بلیسنگ ہے؟ اس کی وجہ اس کے لیے آپ کو پورا ایک اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ رکھنا پڑتا ہے، اور وہ بھی آپ کو جو ہے نا فلی کوالیفائڈ لوگوں سے، جن کو پتا ہو کہ اگر ٹرانزیکشن ادھر سے آ رہی ہے تو اتنا کاٹنا ہے، اور اگر ادھر سے آ رہی ہے تو اتنا کاٹنا ہے. تو یہ واقعی میں یہ پہلے بھی بڑی کمپلیکیٹڈ تھی، ابھی بھی بہت کمپلیکیٹڈ، آگے بھی رہے گی. تو یہ جو ہے نا دا پروویژن آف سیکشن 153 shall not apply in case of a startup. تھوڑا سا وہ ہے being recipient of payment as defined in clause 62A of section 2. تو کب تک یہ ایگزیمشن ہے، یہ بینیفٹ کب تک ہے؟ کیا خیال ہے؟ وہ دوسرا سوال ہے سر، آپ نے جو بات کی نا وہ بتاتا ہوں. لیکن ہاں جی بتائیں جی، کیا خیال ہے، کنسنسس کیا ہے، کتنے ٹائم تک یہ ایگزیمشن ہے؟ 1 جولائی 2017 سے شروع ہوتا ہے، یہ کب تک چلے گی؟ 19 میرا خیال ہے صاحب کے ساتھ میں اگری کروں گا کہ اس میں ٹائم ہی مینشن نہیں ہے. The provision of section 153 shall not apply in case of a startup، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی اسٹارٹ اپ کسی بھی کمپنی کو یا پرسکرائبڈ پرسن اے او پی کو کوئی گڈس دے گا، سروس دے گا، تو وہ اس سے ٹیکس، انکم ٹیکس نہیں کاٹے گا. جیسے 10% کٹتا ہے، 15% کٹتا ہے، وہ نہیں کٹے گا. کب تک؟ تو کم از کم یہ تو پتہ ہے کہ جب تک نیا فائنانس ایکٹ نہیں آتا، 1 سال تو ہے. اب میں آپ کو اس کا ایک پیرالل ایگزامپل دیتا ہوں کہ گورنمنٹ کیا کرے گی، اور امید ہے گورنمنٹ یہ نہیں دیکھے ویڈیو. گورنمنٹ نے 2005 میں اسمال کمپنی کا کانسیپٹ ڈیفائن کیا انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 میں، اور اس میں 3 بینیفٹس دیے انہوں نے. ایک تو اسمال کمپنی پہ 20% انکم ٹیکس لگنا تھا اس کے پروفٹس پہ. دوسرا، اس کی منیمم ٹیکسیشن نہیں ہونی تھی 130. تیسرا، اس کا 153 کی ود ہولڈنگ نہیں ہونی تھی. یعنی کہ اسٹارٹ اپس میں انہوں نے کیا کیا، اسی کو کاپی کیا. تو پھر کیا مطلب ہے، اسمال کمپنی آپ نے کبھی بنائی ہے آج کل، یا کبھی ٹیکس والوں کو کہا ہے کہ جی اسمال کمپنی میں بنا رہا ہوں؟ یعنی پرائیویٹ لمیٹڈ کو آپ نے NTN لیتے ہوئے FBR میں اسمال کمپنی کے طور پر رجسٹر کروایا ریسنٹلی. اچھا، اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں نہیں کروایا. کیونکہ 2008 کے فائنانس ایکٹ میں انہوں نے 153 والی سیکشن واپس لے لی. انہوں نے کہا جی خدا حافظ، اب آپ اسمال کمپنی ود ہولڈنگ کریں. پھر 2012 میں انہوں نے منیمم ٹیکسیشن والی واپس لی. ٹھیک ہے، تو کہنے کا مطلب ہے فیوچر سب کو اچھا لگتا ہے فیوچر بتانا. تو اسٹارٹ اپ کا فیوچر خدا کرے کہ ایسا نہ ہو کہ ان سے دو کتنے 3 سال بعد ایک لی واپس ہو، کیونکہ یہی مین FBR کی ٹیکسیشن کلیکشن کا طریقہ ہے. 153 منیمم ٹیکس. ایکچوئل پروفٹس تو کئی وجہ سے ہوتے نہیں. اس میں ایک اور ٹیکنیکل بات ہے،
اگر آپ ٹیکس بیک گراؤنڈ سے ہیں تو آپ ضرور سوچیں یہاں ابھی بھی ہم ایک بات نہیں کر رہے جو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا جی, اگر کنکلوڈ کروں کہ ہم نے یہ بات کی کہ پروفٹ جو گینز آئیں گے اسٹارٹ اپس کو وہ 3 سال کے لیے ایکسپٹ ہے. اسٹارٹ اپس 1 جولائی 2017 میں جب بھی پیمنٹ ریسیو کریں گے تو 153 کی ڈیڈکشن ان سے نہیں ہوگی. سمپلی وہ اس کاغذ کی فوٹو کاپی دے دیں گے اپنے لوگوں کو جو کہ ہیں رائٹ پرسن, تو وہ ان سے ڈیڈکشن نہیں کرے گی. کوئی ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کی جو ہے نا میرا خیال ضرورت نہیں. اب ایک سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا, میں ریمائنڈ کر دیتا ہوں کہ وہ سوال کیا ہے. میں نے کہا کہ ایگزمپشن ہے 3 سال کی, پروفٹ اینڈ لاس کو 153 کی ہے. اسمال کمپنیز کو 113 کی بھی ایگزمپشن ملی تھی. 113 کے تحت جو ہے وہ منیمم ٹیکس پے انہوں نے نہیں کرنا تھا. اسٹارٹ اپس کو آپ کو کیا خیال ہے, ملی ہے کہ نہیں ملی؟ آپ کو کیا ملی ہوگی؟ ٹھیک ہے جی. تو اگلا پیج آپ کا 11A ہے. 11A سیکنڈ شیڈیول میں ہم ہیں. تو 11A جو ہے پیج نمبر 6 ہاتھ سے لکھا ہوا ہے, Provisions of section 113 regarding minimum tax shall not apply. بہت لمبی لسٹ ہے, تو میں جان بوجھ کے کاپی کی ہے. آپ اس کے پیج نمبر 8 پہ چلے جائیں, بلکہ پیج نمبر 9 پہ, یعنی ہینڈ ریٹن پیج نمبر 9. ویسے تو پیج ہے 363 اور سب کلوز ہے 29. جی کیا لکھا ہے؟ shall not apply to start up as defined in clause 62A of section 2. تو اب آپ کے پاس بڑا کلیئر آنسر آ گیا کہ منیمم ٹیکس, ٹرن اوور ٹیکس اسٹارٹ اپ نے نہیں پے کرنا. کب تک نہیں پے کرنا؟ انلمیٹڈ ہے, جس کی کہانی آپ کو پتہ چل گئی کہ انلمیٹڈ کا کیا مطلب ہے. جیسے رائل فین کہتا ہے لائف ٹائم گارنٹی, تو وہ کتنے سال بنتا ہے؟ 10 سال یا 7 سال, کیونکہ وہ پنکھے کی لائف ٹائم گارنٹی کی بات کریں, آپ کی بات نہیں کریں. آپ کی لائف تو کچھ زیادہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے. اب اگلا پیج آپ بے شک ٹرن نہ کریں, ابھی بھی ایک چیز مسنگ ہے جی. تو اب آپ سے یہ تھوڑا آپ کو کرنے والی بات ہے. ایک اور سیکشن ہے جس کا ذکر ہو سکتا مزہ آتا ہے. نہیں سر, لاسز والا تو اس میں وہ اب یہ اور سوال کا جواب نکالا. بالکل سی بات کر رہا ہوں. ہاں جی, کیا خیال ہے آپ کا؟ ایک اور سیکشن ہے لا میں, سب تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہے. کارپوریٹ ٹیکس جو ادر دین ٹیکسیبل پروفٹس کے علاوہ اکاؤنٹنگ پروفٹس کو لگے. ہاں جی, بیسیکلی اکاؤنٹنگ پروفٹس پہ ٹیکسیشن ہے اس سینس میں کہ کارپوریٹس کے, یعنی کہ انڈیویجول ہو اور اے او پی ہو تو پھر تو یہ نہیں ہے شاید اس طرح. لیکن اگر ایک کمپنی ہے اور اس کے لاسز ہیں, اس کا منیمم ٹیکس بھی ایگزمپٹ ہو گیا ہے, تو اب اس کے وہاں پہ لکھا ہے کہ اگر وہ منیمم ٹیکس بھی نہیں دیتا تو وہ جو اکاؤنٹنگ پروفٹس کے مطابق اس کا ٹیکس بنا ہے وہ اس نے دینا ہے. تو اس چیز کا یہاں ذکر نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پہ جب وہ پروفٹ اینڈ گینز کی بات کرتا ہے, ہاں جی, وہاں وہ ٹیکسیبل یا اکاؤنٹنگ کا تو ذکر ہی نہیں کرتا. ہاں جی, بالکل ایسا. آپ دونوں کو کنسیڈر کر سکتے ہیں, دونوں کی بات کر سکتا ہے, اور وہ پھر کہیں گے کہ نہیں یہ دونوں کی بات, وہ ایک نیا معاملہ شروع ہوگا. ہاں جی, بالکل ایسی بات ہے. باقی اگر میں دوبارہ ایکسپلین کر دوں کہ کیا بات ہو رہی ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ ہر دفعہ کمپنیز نے چاہا ہے کہ وہ بچ جائے, تو منیمم ٹیکس اس لیے آ گیا کہ وہ ان کا لاس ہی ہوتا رہتا تھا, تو منیمم ٹیکس یعنی ٹرن اوور کے بیس پر ہو گیا. ٹرن اوور کی ایگزمپشن اگر آپ کو مل گئی تو جو ہے کہ کہتے ہیں اس سے بہت لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو پھر اظہار کار صاحب نے 2 سال یا 3 سال پہلے کہا کہ اکاؤنٹنگ پروفٹس جو ہیں, اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈس کے مطابق جو آپ کا پروفٹ آتا ہے وہ بھی ٹیکسیبل ہو جائے گا اگر اس کے بیس پر آپ ٹیکس دیں گے. اگر منیمم بھی نہیں ہے وہ بھی نہیں ہے. تو اسٹارٹ اپس کو ابھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ اکاؤنٹنگ کے بیس پہ دینا ہے کہ نہیں. ویسے پروفٹس وہ جنریٹ نہیں کرتے زیادہ تر, وہ چونکہ کیپٹل ایکسپینڈیچر اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ کئی سال تک لاسز کرتے رہتے. لیکن آئی ہوپ کہ میں نے آپ کو جو ہے نا اسٹارٹ اپس کے حوالے سے ٹیکس میں جو بہت چھوٹی اس وقت اور پھر آہستہ آہستہ بہت بڑی ڈسکشن ہو جائے گی وہ میں نے آپ کو دی ہے. اور جو ہے کیا کہتے ہیں کوئی کوشچن ہو, کوئی چیز ہو تو بتائیں. میں میرا خیال یہ سیشن جو ہے جی تقریباً کمپلیٹ ہونے لگا ہے.
اور کچھ صفحے ہیں ابھی جو، لیکن ابھی ہم بات کرتے ہیں، کچھ مسئلے مسائل ہیں. آپ آگے چلے گئے پیج، آپ پیج 10 پہ چلے گئے، پیج 4 پہ. ٹھیک ہے، کیونکہ پیج 4 کہتا ہے، کون سا کلاس کہہ رہے ہیں؟ 143 کہہ رہا ہے پروفٹ اینڈ گینز derived by a startup as defined in clause 62 of section 2 for the tax year in which, for the tax year یہ والا ہو اگلا سال ہو, which the startup is certified by the Pakistan Software Export Board and the following 2 tax years. یعنی کہ ٹیکس پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ لیں گے ریونیوز جو آپ کی انکمز ہیں اور اس میں سے سارے ڈیڈکٹیبل ایکسپینسز آپ مائنس کریں گے 21 کے اور اس طرح کے, اور جو ہے کیا کہتے ہیں وہ مائنس کرنے کے بعد جو آپ کے پاس ٹیکسیبل گین یا پروفٹ آئے گا وہ یہ ایگزمپٹ کرتا ہے. اس آپ کے سوال کا جواب دیتا آپ پلیز کمپلیٹ کر لیں دوبارہ پوچھیں. وہ 153 کے لیے, وہ دوسرے اس کے لیے, یعنی جہاں پہ وہ اسٹارٹ اپ ریسیپینٹ ہے, گڈس اس نے پرووائڈ کی, سروسز دی, کانٹریکٹ کیا اور اب اس کو پیمنٹ ہو رہی ہے تو وہ ڈیڈکشن نہیں کریں گے, جو ان کے لیے بڑا بینیفیشیل ہوگا کیش فلو. یہ چونکہ سیکنڈ شیڈیول کے اندر فٹ ہوا ہوا ہے تو اس لیے یہ ایگزمپشن کی ہی بات ہے. اگر یہ سیکنڈ شیڈیول کے اور اس پارٹ میں فٹ نہ ہوتا تو پھر کوئی اور کہانی ہم سناتے, اس وجہ سے یہ ایگزمپٹ ہے, اس لیے انہوں نے بچت کی لفظوں میں. تو یہ ہے. اچھا اب اور کوئی چیز پلیز, اگر کوئی ابھی تک یہ ان ٹوٹل 3 ایئرز ہوگا, ہو سکتا ہے کہ آپ کا اسٹارٹ اپ ابھی, ہاں اب انٹرسٹنگ بات جیسے یہ کہ آپ اسٹارٹ اپ ہے اور آپ سافٹ ویئر بورڈ کے ساتھ نہیں ہو رہی اس سال, تو پھر اس سال ٹیکس ریٹرن بھی فائل کریں گے, ڈکلیئر بھی کریں گے. اس کا مطلب آپ کو اکاؤنٹنگ سسٹم بھی بنانا پڑے گا, اکاؤنٹنگ رکھنا پڑے گا, یہ ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرم, کاسٹ مینجمنٹ فرم ہر کرنی پڑے گی, سب کچھ کریں گے اور پھر آپ ایگزامپٹ ہو جائیں گے اگلے 3 سال ریٹرن. ہاں زیادہ تو اس کے 3 سال کے. اچھا ہاں بالکل, ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ رہ گیا تھا کہ آپ کی 100 ملین یعنی 10 کروڑ سے ٹرن اوور کم ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اسٹارٹ اپ ایک دم سے جمپ کرتی ہیں, جیسے Daraz.com ایک دم سے مطلب پہلے ہزاروں کی ٹرانزیکشن ہو رہی تھی, اب لاکھوں کروڑوں کی ہو رہی ہے, تو اس طرح جمپ کر کے انہوں نے ایک لمٹ بھی رکھی ہے. جیسے آپ اس ٹرن اوور کی کنڈیشن سے اوپر نکل جائیں گے تو تب بھی آپ ایگزامپٹ نہیں رہیں گے. اچھا میرے پاس ایک اسٹارٹ اپ آئی تھی تو انہوں نے کہا کہ میں جیسے شیئر کر رہا تھا کچھ گیسٹ سے شروع میں کہ اب کنسلٹنگ میں اس طرح نہیں کرتا کہ میں ان کو بتاتا ہوں, وہ آ کے مجھے بتاتی ہے سارے سیکشن ساری باتیں. جب وہ بتا لیتے ہیں تو پھر جو لاسٹ پوائنٹ ہوتا ہے وہ ان کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ کتنا چارج کریں گے کہ اگر آپ ہمارے بیاف پہ یہ سب کچھ کریں. تو اس میں یہ ہے کہ ایک کمپنی آئی میرے پاس اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ایگزمپشن ملی ہے اس کا مجھے کوئی فائدہ نہیں. یہ اسٹارٹ اپ آئی میرے پاس کہ یہ جو 3 سال کی ملی ہے میں لے بھی لوں گا, یعنی یہ ساری کنڈیشن ہم لوگ پوری کرتے رہے, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہمارے پروفٹس تو شروع ہونے کوئی 5 سال میں ہمارے فور کاسٹ کے مطابق. تو میں نے کہا آپ ایک کام کریں, میں آپ کو سجیشن دے سکتا ہوں, ٹھیک ہے نا, وہ یہ کہ آپ ایگزمپشن لے لیں اور آپ سے ٹیکس تو پھر بھی کئی جگہوں پہ کٹے گا, ایڈوانس ٹیکس بھی کٹے گا, ہولڈنگ ہو گیا آپ سے. یہ والی گڈز اینڈ سروسز نہیں اور ہوتے ہیں, کیش وڈرا ہو سکتا ہے, کچھ ہو سکتا ہے 70 اور جگہ, وہ بھی آپ جمع کرتے جائے, وہ ریفنڈ بن رہا ہے آپ کا ساتھ. لاس اگر آ رہا ہو رہا ہے وہ بھی جمع کریں, ایکسلریٹڈ ڈیپریسیشن وہ بھی جمع کریں. جب 3 سال ختم ہو گئے اس کے بعد دیکھیں اس میں سے کتنے مزید آپ کو بینیفٹس ہو سکتے ہیں, اس کو مزید 2 4 5 سال چلائیں. تو ہو سکتا ہے آپ کے سوال کے جواب کے وہ اگر کر لیں تو یہ ہو سکتا ہے. اس کو پھر کیپٹل گین ہو جائے گا تو وہ دیکھتے ہیں کتنے بعد ہوگا. اب کیپٹل گین پہ کوئی بات نہیں ہوئی, کیپٹل گین پہ بھی بات ہونی ہے. تو یہ ہے کہ یہ چیزیں ہیں جی.
چلے سر بالکل وہ ریکارڈنگ کے بعد بات کرتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اب آپ بتائیں جی کہ میں سوال پوچھوں یا آپ کوئی سوال پوچھتے ہیں. میں نے وہ بات ہو گئی ہماری کہ ایک ابھی سیکشن رہتا ہے اکاؤنٹنگ پروفٹس کا ٹیکسیشن والا 113 اے اس میں کچھ ہے وہ ڈسکس ہونا ہے. لیکن میں اب آپ کو تھوڑا سا کہوں گا کہ ایک اسٹارٹ اپ ہوتی ہے اور کیا کہتے ہیں ایک ہوتا ہے فری لانسنگ. میم پیج نمبر 10. اچھا سر ٹھیک میں نے تو سب سے مشکل والا پوچھنا ہے جس کا جواب جو ہے نا وہ پوری کراؤڈ سورسنگ. کراؤڈ سورسنگ کا نام سنا ہے جی کسی نے؟ کراؤڈ سورسنگ گیس آپ کرنا چاہتے ہیں کہ کیا لفظ کا کیا مطلب ہوگا؟ کراؤڈ فنڈنگ کراؤڈ سورسنگ کیا مطلب ہوگا؟ مطلب اس کا کیا ہوگا آپ کے کراؤڈ سے ملے آج دی آڈینس والی بات ہے ٹھیک ہے نا جی. ویکیپیڈیا آپ میں سے کسی نے یوز نہ کیا ہو کوئی ویکیپیڈیا کیا ہے؟ کراؤڈ سورسڈ انسائکلوپیڈیا ہے. یعنی کہ جب آپ ایک چیز اوپن کر دیتے ہیں پبلک کے لیے اور پبلک اس میں انپٹ دیتی ہے وہ کراؤڈ سورس ہوتا ہے. اور یہ اب دنیا آگے جا رہی ہے. آپ نے کل کو ہاسپٹل اوپن کرنا ہے, آپ نے فیکٹری لگانی ہے, آپ کراؤڈ فنڈنگ کر سکتے ہیں. ویب سائٹس بنی ہوئی ہیں, اس پہ جا کے اپنے پروجیکٹ کی ساری ڈیٹیل دیں. کوئی $10 دے گا, کوئی $1000 دے گا, وہ آخر میں ملین بن جائے گا. تو کراؤڈ فنڈنگ جو ہے نا وہ زیادہ بجائے کہ کسی بینک کے پاس جائیں یا کسی انٹرنیشنل ڈونر کے پاس جائیں. تو کراؤڈ نیٹ ورکنگ کی وجہ سے, یعنی انٹرنیٹ ایک نیٹ ورک ہے, تو نیٹ ورکنگ کی وجہ سے پاسبل ہے. اب اسی حوالے سے آپ جو ہے کیا کہتے ہیں کہ یار میں نہ کوئی پروڈکٹ بیچتا ہوں, نہ میں کوئی ٹیکنالوجی ڈریون پروڈکٹ بناتا ہوں, نہ کوئی میں ٹیکنالوجی ڈریون سروس بناتا ہوں. میں صرف کیا کرتا ہوں, کسٹمرز کو بائرز کے ساتھ ملا دیتا ہوں. میں ذرا فری لانس سے جمپ کر گیا. فری لانس یہ پیج نمبر 10 ہم بات کر لیں گے. اس میں وہ لفظ لکھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے فری لانسر ایگزامپٹ ہے. تو اگر آپ اس کو پڑھنے کے بعد کچھ پوچھنا چاہیں تو پوچھ لیں. میں پیج 11 پہ چلا گیا. پیج 11 میں ایک انٹرسٹنگ ڈیفینیشن ہے اور وہ ہے, ایکچوئل تو پیج 12 ہے اور ہینڈ ریٹن پیج 11 ہے, اور ڈیفینیشن ہے 38B. اور آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے کیا کیا, اسٹارٹ اپس کو ایگزامپٹ کر دیا ہے, اور زمین.com, دراز.pk اور بہت سارے اور جس طرح ہمیں سن بھی رہے ہیں کچھ, ان کے لیے پریشانی کی بات ہے. اور یہ کل ان کو پتہ چل گیا. دراز.pk اور جتنے بھی آن لائن ای کامرس اسٹور ہیں ان کو کل سے مراد کے بھی یہ 10-15 دن پہلے پتہ چلا ہے کہ آن لائن مارکیٹ پلیس کو ڈیفائن بھی کر دیا گیا اور اس کو ٹیکس بھی کر دیا گیا. اور PwC کی کامنٹری کے اندر 38B پہ کوئی کامنٹری نہیں, انہوں نے اس کو اسکپ کر دیا. انہیں کوئی بھی جب پتہ چلے گا سب کو تو ہم کامنٹری دیں گے. آن لائن مارکیٹ پلیس, اگر آپ سب لوگ پیج نمبر 11 پہ ہیں, آن لائن مارکیٹ پلیس مینس این انفارمیشن ٹیکنالوجی پلیٹ فارم. آپ دیکھیں گورنمنٹ اتنی بیوقوف نہیں, اسے سب پتہ ہے. ادھر اس میں اسٹارٹ اپ میں ٹیکنالوجی کا, ادھر وہ کہہ رہی ہے ٹیکس لگانا ہے. مینس این انفارمیشن ٹیکنالوجی پلیٹ فارم. تو زمین.com کیا پلیٹ فارم ہے, وہاں پہ گھر بیچنے اور خریدنے والے آتے ہیں, رینٹ کرنے والے, کروانے والے آتے ہیں. رن بائی اے ای کامرس اینٹی, بڑی خوبصورتی سے ای کامرس اینٹی, یعنی جو بزنس کے لیے اینٹی بنی ہو ای کامرس کی, جو پیمنٹس لیتی بھی ہو پیمنٹس دیتی بھی ہو. ای کامرس اینٹی اوور این الیکٹرانک نیٹورک. یہ بھی انٹرسٹنگ ہے کہ ہاف اگر ان کا آف لائن بزنس ہو اور ہاف ان کا آن لائن بزنس ہو, جیسے زمین.com یا کریم آف کر رہا ہے, تو وہ بھی ایک عجیب سے سچویشن بنے گی. Over an electronic network that acts as a facilitator in transactions that occur between a buyer and seller. جی اس کو اس میں ڈیفائن کیا گیا ہے. تو سوال اٹھتا ہے کہ کیوں ڈیفائن کیا ہے, یعنی 38B کی ڈیفینیشن کیوں ڈالی. آیا یہ اسٹارٹ اپس نہیں ہے, یہ بھی تو ٹیکنالوجی ڈریون پروڈکٹ اینڈ سروس دے رہی ہے. لیکن بیسکلی آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ ایئر جو ہے جون جولائی میں کریم کو بین کر دیا ایک دم سے پنجاب گورنمنٹ نے, کہ انہوں نے ایکسائز ٹیکسیشن کی وہ پے نہیں, جی روٹ پرمٹ نہیں لیا, اور یہ کمرشل کام کر رہے ہیں پرائیویٹ گاڑیوں میں. ٹھیک ہے جی. اور پھر عمر سیف صاحب ہیں جو اس چیز کے پاکستان میں ساری ٹیکنالوجی کے فادر ہیں, یعنی MIT سے وہ جب پنجاب گورنمنٹ نے شہباز شریف نے ان کو بلایا آج سے 8-10 سال پہلے, تو انہوں نے جو ہے کہ کہتے ہیں یارفا ٹاور اور پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور کئی چیزیں, لینڈ ریونیو بورڈ, اس سب کو انہوں نے نہ صرف کمپیوٹرائز کیا, ڈینگی کا
खात्मा किया टेक्नोलॉजी यूज करके। हर चीज जो आप देख रहे हैं, स्मार्ट सिटी बन गया लाहौर। आपकी नंबर प्लेट, आप रेड लाइट काटेंगे, कोई पुलिस वाला नहीं रोकेगा, आपकी नंबर प्लेट की तस्वीर खींचेगी ऑटोमेटिकली और घर में आपको 15 दिन बाद जो है ना चलान आ जाएगा। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि सारे सिस्टम्स जो हैं प्लस माइनस सारे उन्होंने शुरू किए। तो बेसिकली उन्होंने इंटरवीन किया और उन्होंने कहा कि ये स्टार्टअप्स नहीं है, ये टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा अच्छा ठीक है जी, सही है, बिल्कुल ठीक है, जाने दीजिए। अब उसने टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स जो है ना इंट्रोड्यूस कर दिए इनकम टैक्स लॉ। और आपने अगर मेरी प्रेजेंटेशन में सेशन 3 इस वक्त हम चल रहे हैं, हम एंड की तरफ जा रहे हैं। सेशन 3 में मेरा टॉपिक मैंने था इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटीज का वर्ड मैंने यूज किया था। मैंने कहा था कि आखिरी ये जो आधा घंटा है हम यहाँ, मैं आपके साथ कुछ बातें इंटरेस्टिंग करूंगा, कुछ आप मेरे साथ करें। जब इनकम टैक्स लॉ में ऑनलाइन मार्केट प्लेस को डिफाइन कर दिया गया है, स्टार्टअप को डिफाइन कर दिया गया है, तो अब गवर्नमेंट अगले साल सेल्स टैक्स एक्ट 1990 में डालेगी और फिर उसके बाद जब वो उसको पंजाब सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज में डालेगी ना, तो बहुत ज्यादा जो है ना उसका स्कोप बढ़ जाएगा, क्योंकि सर्विसेज में ये सारे आते हैं। और फिर दराज पे कुछ चीज खरीदेंगे तो आप 16% 17% पे करेंगे, अगर आप क्रीम यूज करेंगे तो 16% 17%। तो गवर्नमेंट के रेवेन्यू के सोर्सेज बहुत ज्यादा ओपन होने लगे, जो उनके और पिफा के फायदे की बात है। सर कहने का मतलब ये अब सर वो जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है ना, चूंकि डेफिनेशंस आ गई हैं, तो उस पे पंजाब सेल्स टैक्स अप्लाई अभी नहीं होता। वो डेफिनेशन अगर उन्होंने कॉपी कर ली तो वो सर्विस पे, सर सर्विस पे आपको वो चार्ज करेगा 16%। ये मैं आपसे एक एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा गवर्नमेंट करने लगे, मैं आपको कह रहा हूँ इजी कितना हो जाएगा, ये बात सोचने वाली है। हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो डिफाइन अभी नहीं है, जैसे इंक्यूबेटर सर्विस टैक्स में डिफाइन नहीं है, या एक्सेलरेटर डिफाइन नहीं है, या कोवर्किंग स्पेस डिफाइंड नहीं है। तो जैसे जैसे डेफिनेशन आएगी, आज आप यहाँ इसीलिए आए कि आप ये देखना चाह रहे हैं कि स्टार्टअप्स हैं क्या, वो हमने बात करी। स्टार्टअप की टैक्सेशन स्टार्ट कैसे हुई है वो बात करें। अब जो हम लास्ट थोड़े सा टाइम है इसमें ये डिस्कशन करें कि आप इसकी जो है क्या कहते हैं सिग्निफिकेंस देखें कि हम किस तरफ जा रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपसे एक वर्ड पूछूंगा मैन्युफैक्चरिंग का, आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है मैन्युफैक्चरिंग के वर्ड के साथ इनकम टैक्स लॉ के हवाले से। सेल्स टैक्स में भी डिफाइंड है, सर्विस टैक्स में डिफाइंड इस तरह है कि वो कहता है कि मैन्युफैक्चरिंग तो उसके स्कोप में नहीं आती। तो आपका क्या एक्सपीरियंस है मैन्युफैक्चरिंग जो है क्या कहते हैं क्या हो इनकम टैक्स लॉ की रूप से? उसमें है इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल नंबर ऑफ एम्प्लॉइज जो है वो काम कर रहे हैं। ठीक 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 बिल्कुल सही। एक कंडीशन है कि मैन्युफैक्चरिंग जी बेसिक बात ये कि रॉ फॉर्म से उसको कन्वर्ट करता है। तो एक केस बहुत साल पहले मैंने डील किया था जब मैं आर्टिकलशिप कर रहा था, बहुत साल पहले। तो कहने का मतलब है वाटर ये जो है मिनरल वाटर ये मैन्युफैक्चरिंग है कि नहीं? जी एज पर इनकम टैक्स वो मैन्युफैक्चरिंग बिल्कुल सर। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 1979 में ना इस तरह डिफाइंड नहीं था, तो एग्जेम्पशन जब क्लेम करने गई तो उनको नहीं मिला, लेकिन फिर डिफाइन कर दिया गया वो कोर्ट ने और वो सारा कुछ। फिर जब 2001 का ऑर्डिनेंस आया तो उसमें डिफाइंड है कि ये बॉटलिंग और ये प्रोसेस भी है। अब यहाँ पे एग्जेम्पशन क्लेम हो गई। अब इसका मतलब है कि हर कंपनी को मैन्युफैक्चरिंग की डेफिनेशन में आना चाहिए। तो अब एक और सिनेरियो लेते हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट में केस हुआ है जहाँ पे जो आपके मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं उनको डिस्टिल यानी कि उनमें वो जो जरासीम खत्म करते हैं वो वाला प्रोसेस वाली कंपनी को सेल्स टैक्स में एज मैन्युफैक्चरर लिया गया। तो आपका क्या ख्याल है, आती है मैन्युफैक्चरिंग है वो प्रोसेस? आप वैसे गैस कर लें, अगर लॉ का या केस आपने नहीं पढ़ा तो आप गैस करें। हम उसको डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, इट मींस वी हैव टू डू समथिंग।
بالکل ایسا ایک پروسیس سے آپ نے گزارنا ہے یہ بالکل. اور اس بیسس پہ سارا ٹیکس کا سسٹم نے اس کو کر لیا. ہائی کورٹ نے بھی کر لیا. سپریم کورٹ نے کیا کہا؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ سیلز ٹیکس ایکٹ کی مینوفیکچرنگ کی ڈیفینیشن میں فال نہیں کرتا, ڈیفینیشن میں فال نہیں کرتا. تو آج ہم چونکہ اسٹارٹ اپ کی ڈیفینیشن کی بات کریں تو بہت سارے سینیریوز ہیں جہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ مینوفیکچرنگ ایگزمپشن کے کیس میں تو چلو آپ کا فائدہ ہوگا, لیکن یہاں مینوفیکچرنگ میں نہ فال کرنے سے آپ کا سیلز ٹیکس میں فائدہ ہوگا. اس کا مطلب وہ سیلز ٹیکس ایکٹ کے تحت نہیں چارج کریں گے. وہ الگ بات ہے کہ پنجاب ریونیو یا سندھ ریونیو میں شاید فال کرے, اور وہ ایک اور ڈیبیٹ ہے جو وہ آ جائے گا اس میں. تو یہ ہے کہ یہ چیزیں ضروری ہیں. واپس آتے جی آن لائن اس پہ مارکیٹ پلیس پہ. آن لائن مارکیٹ پلیس کو ڈیفائن کر دیا گیا ہے, اور آپ کے پاس پیج نمبر 12 ہے, نیکسٹ پیج, اس میں منیمم ٹیکس ہے. اور بالکل پیج نمبر 13 پہ دیکھیں تو اس کے اندر ای پرسن رننگ این آن لائن مارکیٹ پلیس ایز ڈیفائنڈ ان کلوز 38B آف سیکشن 2. بالکل آپ کی پریزنٹیشن کا لاسٹ پیج ہے. لاسٹ پیج کے اندر ٹیبل بنا ہوا ہے, اور ٹیبل میں پوائنٹ ہے, پوائنٹ نمبر ڈی کے بعد ڈیلر اور ڈسٹریبیوٹر فرٹیلائزر کے بعد پرسن رننگ آن لائن, یعنی ہینڈ ریٹن پیج نمبر 13 اور ویسے 282. ٹھیک ہے جی. آن لائن جو زید صاحب نعیم صاحب جو آن لائن لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت پیج پہ, ان میں سے عتیق الرحمان میرا اسٹوڈنٹ ہے, اس نے لکھا ہے گریٹ سر. تو یہ ہے کہ آن لائن ہونے کے بڑے فائدے ہوتے ہیں, آپ اوروں کو بھی فائدہ دے رہے ہیں, آپ کا بھی فائدہ ہو رہا ہے. یہاں جو ہے نا جی سر بالکل ایسی بات ہے, تو پھر ہم نہیں کریں گے لیکن اچھا جی. تو یہ ہے کہ 113 میں منیمم ٹیکس پہ 0.5, یہ بات بھی صحیح ہے, داغ گرم میں جائیں گے. 0.5% جو ہے آف ٹرن اوور ہے, یہ ایگزمپشن ہے. ویسے اب کیا لیتا ہے منیمم ٹیکس میں سیکنڈ لاسٹ پیج نمبر 12 میں 0.5 کا ذکر ہے, اور پیج 13 پہ یہ ریٹ ہے, اور اگر جی 1.25 اور منیمم ٹرن اوور ٹیکس ہے جو آپ جو ہے کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور اس سے ہم آج کی پریزنٹیشن کنکلوڈ کرتے ہیں. ہاں جی بالکل سر. یہ جو ہے نا آن لائن کی جو فیچرز ہیں وہ دیکھیں, دونوں ڈیفینیشن میں مینس کا ورڈ یوز ہے نا, اسٹارٹ اپ مینس, پھر آپ ڈیفینیشن ہے اس میں ہے آن لائن مینس. اس کا مطلب ہے قانون نے یہ کیا ہے, انکم ٹیکس لا نے یہ کیا ہے, انہوں نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی اسٹارٹ اپس تو یہ ہیں جو ٹیکنالوجی ڈریون وہ ہیں, اور آن لائن وہ ہیں جو یہ 4 کنڈیشن پوری کرتی ہیں کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی پلیٹ فارم ہو, بائرز اور سیلرز کو ایک جگہ پر لائے, اور ای کامرس کی خصوصیت ہو, پیمنٹ لینے اور دینے کی اس کی ایبلٹی ہو. تو یہ جو ہے یہ بھی اسٹارٹ اپ ہی ہے. Daraz.com ایک اسٹارٹ اپ ہے, لیکن OLX جو ہے وہ بھی ایک اسٹارٹ اپ ہے, لیکن OLX جو ہے نا اب آن لائن مارکیٹ پلیس کہلائے گا, اس کو ایگزمپشن نہیں ہوگی, اس نے جو ہے نا منیمم ٹیکس پے کرنا ہوگا. اور اس کا دوسرا ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ اسٹارٹ اپ اگر فال کرے تو پھر تو منیمم ٹیکس سے ایگزمپٹ ہو جائے گی, تو انہوں نے اس کو الگ کیا. اس طرح وہ آپ الگ الگ کریں گے, ہوں گے سب اسٹارٹ اپس. یہ ای کامرس اس کا مین ایلیمنٹ ہے. ہاں جی, لیکن یہ ہے اسٹارٹ اپ, یعنی کہ اگر ہم اسٹیو بلینک کی ڈیفینیشن دیکھیں یا جو ہے وہ خود تو نہیں پیمنٹ ریسیو کرتے, ہاں جی بالکل. ہاں جی بالکل ایسا جی بالکل. OLX کا ٹرن اوور ہوا ہے, یعنی کہ وہ ٹرانزیکشن وہاں ہوئی ہے, ان پلیٹ فارم پہ ٹرانزیکشن ہوئی ہے نا سر. ہاں اس پہ منیمم ٹیکس, ہاں نہیں انہوں نے کچھ نہیں کمایا, منیمم ٹیکس جو ہے نا ای کامرس تو نہیں, ایکٹیویٹی تو نہیں, اس کو نہیں پیمنٹ تو نہیں گئی, دراز کو کہہ سکتے ہیں, دراز کا یہ پوائنٹ ہے نا سر کہ آیا OLX اس ڈیفینیشن پہ فال کرے گا کہ نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرے گا, میں بھی آپ کے ساتھ اگری کرتا ہوں, میری ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے, لیکن میں صرف جسٹ فار دا سیک آف ڈسکشن بات کر رہا ہوں کہ ٹیکس والوں اس کو کھینچ کے کہہ سکتے ہیں کہ ہاں جی وہ ہے. دوسرا ایک اور بات آپ کی نالج میں اضافہ کر لوں کہ ایک اور چیز ہے کہ جہاں پر
جو ہے نا کمیشن والی ایک چیز ہے، ابھی میں نے اس میں اس لیے انکلوڈ نہیں کی کہ ہاں جی کمیشن جو ہے نا 5% کے حساب سے انہوں نے آن لائن مارکیٹ پلیس نے وہ کرنی ہوگی، پے کرنی ہوگی، اور وہ ان کی فائنل ٹیکس لائبلٹی ہوگی. لیکن یہ جو آخری پوائنٹ ہے یہ جو ہے کہ کہتے ہیں پھر کسی اور دن آپ کو بتائیں گے، کیونکہ ابھی اس پہ بہت ساری ڈسکشن ہے. ابھی یہاں تک آن لائن مارکیٹ پلیس کی منیمم ٹیکسیشن ہوگی، وہ ایلیکس فال کرتا ہے نہیں کرتا بالکل کوشچن ہے. زمین ڈاٹ کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ زمین ڈاٹ کے اوپر سر بائر اور سیلر نے اپنا 1% پورشن پے کر دیا. اگر بائر نے بھی ٹیکس کاٹ لیا، سیلر نے بھی ٹیکس کاٹ لیا، ٹھیک ہے، نیٹ آف ٹیکس منی کو انہوں نے اپنی کمیشن ریسیو کر دی، بائر جتنی سیلر جتنی، تو وہ جو اپنا 20% اس کا ٹیکس کٹ گیا ہے بہت سائڈ سے، وہ اپنا کلیم کر رہا ہے کہ میں ود آؤٹ ٹیکس ہے. اس کے اوپر وہ جو سیل ٹیکس پے کرے گا وہ کس سسٹم، اس نے تو کوئی چیز سیل نہیں کی. ہاں جی وہ تو سیل ٹیکس والا پوائنٹ تو ہم فیوچر کے لیے بات کر رہے تھے، اور وہ اس طرح کرے گا کہ اگر وہ رجسٹرڈ پرسن کی ڈیفینیشن میں اگر آ جاتا ہے تو یہ ایک ایڈیشنل کاسٹ ہے جو ایڈ ہو جائے گی. ابھی ایک کاسٹ ایڈ ہوئی ہے کہ ٹرن اوور کے اوپر 0.5%، 1.25 کی جگہ 0.5% پے کرے گا. OLX زمین.com تو یہ ساری بالکل ڈسکشن ہوگی کہ ہے، لیکن یہ بائر اور سیلر کو لانے والی جو بات ہے نا اس پہ یہ سب فال کر رہے ہیں. وہ فال کرتے ہیں کمیشن اپنا لے کے کاٹ رہے ہیں، ایڈیشنل کیوں؟ اچھا کیوں سر؟ کیونکہ سر وہ والی بات ہے نا کہ ابھی کیا ہوتا ہے، اگر میں گورنمنٹ کے بہاف پہ آپ کے سوال کے جواب دینے کی کوشش کروں جو مجھے مطلب وہ والی بات ہے کہ ضرورت نہیں ہے ان دا سینس کہ گورنمنٹ کی اپنی لاجک ہوتی ہے، ہم ان سے پوچھیں وہ کوئی تھرڈ لاجک نہیں. لیکن ابھی آپ دیکھیں ٹیکسیشن کا کیا راز سے کچھ چیز اگر آپ نے لی تو اس پہ کتنا ٹیکس پے ہو رہا ہے یا کٹ رہا ہے یا کچھ بھی. ٹھیک ہے، نارملی آن لائن ایک ٹیکس فری زون ہی سمجھا جاتا تھا. تو اب جو پوائنٹ سمجھنے کا ہے کہ وہ یہ ہے کہ جب آپ پلان کریں اپنا بزنس یا کسی کو مشورہ دیں اگر وہ اپنا کوئی آن لائن کام شروع کر رہے ہیں تو یہ چیزیں اب بڑی سگنیفیکنٹ ہو گئی ہیں کہ ان کو یہ فکر کرنی پڑے گی کہ جی ٹیکس لا میں چونکہ اب ذکر ہو گیا ہے تو میں بھی شاید ان کو ڈے ون سے ہی رجسٹر تو سب بزنس ہی ہوتے ہیں تو سبھی لوگ لیتے ہیں، لیکن آیا وہ کریں گے. باقی اس کو دیکھتے ہیں. ہاں اور کچھ یہ ڈیفائن نہیں کر سکے اس کی ڈیفینیشن آ گئی ہے نہیں ان کا کوشچن یہ ہے کہ کیوں ٹیکس پے کرے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ یہ اب فری ٹیکس زون نہیں رہا. اس کا